आँख को चाहिए एक उम्र असर होने तक, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। दाम हर मौज में है, हल्का इज्जत काम नहंग। देखें क्या गुजरे है कतरे पे गहर होने तक। आशिकी सबर, सबर तलब और तमन्ना बेताब। दिल का क्या रंग करूं, खूने जिगर होने तक। सफेद दीवारों वाले कमरे में इस वक्त यरमान, आदि, इसार और नूरुल हुदा मौजूद थे। नूरुल हुदा बेड पर बैठी थी। आदि बेड की पाइंती पर बैठा था, जबकि सामने दो कुर्सियों पर यमान और इसार बैठे थे। वह घर मेरे ताया जान का था। उसमें दो कत्ल हुए, जिसमें किसी यरमान का हाथ था। हमें लगता है इब्राहिम है। नूरुल हुदा की आवाज़ में तजब्जुब था। आदि ने यरमान के चेहरे का जर्द पड़ता रंग देखा और चुपके से आंख दबाई। यरमान बेचैनी से कुर्सी पर पहलू बदलता हुआ खिसक उठा। हो सकता है इब्राहिम ही असल में गिरमान बनकर कॉल करता हो। क्या आपकी बहन ने गिरमान को देखा है? इसार ने पूरी रवानी से झूठ को सच का लुबादा उड़ा दिया। नूरुल हुदा कुछ लम्हे खामोशी से इसार को देखती रही, फिर धीरे से बोली, आपको किसने बताया कि कत्ल से पहले हमें कॉल आई थी? मैंने तो इस बात का जिक्र ही नहीं किया। कमरे में खामोशी छा गई। आपने ही तो कहा था कि ये सब आपकी बहन की कहानी है। मैंने अंदाजा लगा लिया। वैसे ऐसे हालात में अक्सर कॉल्स आती हैं, शायद उससे वहीं से सारा कुछ मालूम हो गया। इसार ने महारत से झूठ करा। इसार को मौका पर बात संभालना खूब आता था। ओह अच्छा, लेकिन ये मामला थोड़ा पेचीदा है। नूरुल हुदा ने बात बढ़ाई। क्योंकि हीर को जिन नंबरों से कॉल आती रही वो ट्रेस ही नहीं हो पाती थी। फिर वो लोग दोबारा कभी सामने भी नहीं आए। इब्राहिम किडनैपिंग में नजर आता है, शायद वो ना हो। खैर, एक काम फौरी करना होगा। एक वकील हायर करना पड़ेगा। वकील? यरमान चौंक कर खड़ा हुआ। जी, और मुझे एक मोबाइल भी दरकार होगा। वो कहते हुए कुछ शर्मिंदा सोई। अच्छा, अब समझ आया। ये मुझसे शादी करना चाहती है और जब बाहर जाया करेगी तो कॉल कर लिया करेगी, है ना? आदि सीरियस होकर बात का बिल्कुल गलत मतलब निकाल कर पेश करता है। इसार के चेहरे पर नागवारी के वाज़ेह आसार उभर आए। यहाँ से निकल जाओ आदि। शर्मान चेहरा बिगाड़े बोला, लेकिन अल्फाज आराम आराम से अदा किए। मामला जो भी हो, मैं फ़ोन दूंगा। बाकी तुम लोग देख लेना, मैं जा रहा हूँ। कहते ही कमरे से बाहर जाने के लिए मुड़ा। मैं हीर से राब्ता करते ही पैसे लौटा दूंगी। नूरुल हुदा हादी की पुश्त देखकर बोली। शर्मान पलट कर देखना चाहता था, मगर सिर्फ साकत रह गया। किसी धड़कन की लय बदल गई। कोई राब्ता जैसे अंदर ही अंदर दौड़ गया। खुशी थी या इंतजार वो समझ ना पाया। बेइख्तियार दिल पर हाथ रखकर उसने आंखें बंद कर ली। सब हो जाएगा। इसार ने नरमी से तसल्ली दी। मैं आता हूँ। शर्मान रुक रुक कर आहिस्ता आहिस्ता कदम लेता हुआ बाहर चला गया। पर्दों वाला कमरा अबूर किया और खामोशी से निकल गया। अब इसार और नूरुल हुदा आपस में कुछ बातें कर रहे थे, लेकिन शर्मान किसी और ही ख्याल की गिरफ्त में आ चुका था। किसी गैर वाज़ेह सोच के तहत वो सीधा सड़क पर निकल आया। गाड़ियां फितरत से बगावत पर तुली थी, अपनी मंजिल की सिमत दौड़ी जा रही थी। सांसें अपनी मसलतों और कहानियों से बेखबर, आहिस्ता आहिस्ता चलती हवा यरमान के वजूद से टकराकर जैसे उसकी रूह से हम कलाम हो रही थी। बिखरे बाल, उदासी और अनजानी खुशी का मिला जुला अक्स चेहरे पर लिए वो धीरे धीरे चल रहा था। दिमाग में एक ही जुमला गूंज रहा था, मैं हीर से राब्ता करते ही, मैं हीर से राब्ता करते ही, हीर, हीर मेरा इंतजार। शर्मा ने इतनी शिद्दत से अल्फाज अदा किए कि उसकी अपनी आंखें भर आईं। फिजा में बेसाख्ता उठे हाथ बालों से गुजारे हवा जैसे अंदर की उलझने को खंगालने लगी हो। लाहौर की सड़क पर जलती रोशनियों ने उसके चेहरे को सुर्ख कर दिया। चलते चलते वो एक ऐसे ग्राउंड में पहुंचा जहां वो पहले भी आ चुका था। वही जगह, वही बेंच और वही मौलवी साहब, जो इस बार किसी और नौजवान के साथ गुफ्तगू में मसरूफ थे। वो लड़का बमुश्किल 22 बरस का होगा, दुबला पतला, कुर्ता शलवार में मलबूस, बेहद सादा और कमजोर दिखाई देता था। मौलवी साहब, आपको बस यही कहना था। चलता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ। आपकी दुआ से मेरा निकाह उसी से हो रहा है और निकाह की जिम्मेदारी भी आपने संभाली है। उसने मौलवी साहब की तरफ हाथ बढ़ाया और मुसाफा किया। मेरे बेटे, बस खुदा का शुक्र अदा करना। अल्लाह शुक्रगुजारों को पसंद फरमाता है। नामहरमों से मोहब्बत बेचैन रखती है। दिल पाकीज़ा हो तो नामहरम मोहब्बत में महरम बच जाता है। वो लड़का सर हिलाकर यरमान के पास से गुजरा और हल्की सी मुस्कुराहट से सलाम किया। यरमान ने हौले से उसे देखा। ऐसा क्या था उसमें जो किसी ने दिल दिया और दुआ भी कबूल हो गई? अल्लाह, वो कब सोचना छोड़ेगा। हेलो मौलवी साहब। यरमान ने नरमी से कहा और उनके बराबर बैठ गया। ठंडी सबक हवाएं उन दोनों पर आके ठहर गई। ग्राउंड सुनसान था, मंजर में सिर्फ खामोशी की आवाज़ बाकी थी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहते हैं और बड़ों से दोनों हाथों से हाथ मिलाते हैं। मौलवी साहब उसे यूं बैठा देख मुस्कुराते हुए बोले, आज खुश हूँ। वो मिला जो हमेशा से दरकार था। शर्मा ने बेंच से टेक लगाकर टांग पर टांग अटकाई। चेहरा खिला हुआ, चंद बाल आंखों पर झुके, आवाज में खास खास सी ताजगी थी। वल्लाह,
اس لمحے وہ کیا کیا نہیں لگ رہا تھا۔ محبت کبھی رائیگاں نہیں چاہتی میرے بیٹے، چاہے جیسے بھی ہو۔ 70 سالہ بزرگ کی نرم گھمبیر آواز میں سکون تھا۔ انگلیوں میں تسبیح کے دانے مسلسل گر رہے تھے۔ گرمان نے ایک نظر مولوی صاحب کو دیکھا اور کچھ دیر دیکھتا ہی رہا۔ آپ کے پاس بیٹھ کر عجب سا سکون ملتا ہے، لیکن آج میں خود کو آپ سے بہتر محسوس کروں۔ گرمان سر سے چپل تک مولوی صاحب کو پوری نظر سے دیکھا۔ مجھے حقیر جان کر کیسے خوشی؟ آپ اپنے جیسے بڑے آدمی کو حقیر کہتے تو وجہ بھی ہوتی، دولت کی، شہرت کی۔ میرا اور آپ کا کیسا مقابلہ؟ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں میرے بیٹے۔ مولوی صاحب نے مسکرا کر کہا، آپ کی پرہیزگاری ریاضت کا کیا، اتنی عبادت کا کیا فائدہ؟ دیکھو مجھے، میں اتنے قتل کر کے بھی آزاد ہوں، اور وہ جس کے لیے میں اتنا برا بن گیا وہ بھی ملنے والی ہے۔ ایک لمحے میں کسی کی عمر بھر کی نیکیوں کو ایک جملے میں بیان کر کے رفع دفع کر چکا تھا۔ آپ 100 قتل بھی کرتے تو وہ رحیم ہے، معاف کر دیتا ہے۔ آپ کا ایک راز بھی اشکار نہیں کرتا، لیکن ایسے لفظ اس کی ذات برداشت نہیں کرتی۔ غرور جچتا نہیں انسان پر۔ وہ عشق کامل ہے، اس کی ذات مکمل ہے۔ کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہوتا۔ یہاں دل دکھانے کی بھی سزا ملتی ہے۔ ہر انسان کو اللہ پاک نے پیدا کیا ہے، وہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں ہونے دیتا۔ جن کی اچھائی چھوٹی رہ جاتی ہے ان کی برائی بڑھ جاتی ہے، مولوی صاحب نے کہتے ہوئے نظر ارمان پر تانی، لیکن لفظوں میں کوئی طنز نہیں تھا۔ چند لمحے خاموشی میں گزرے، پھر وہ خود سے ہی بولنے لگا، جانتے ہیں مولوی صاحب، جب وہ 5 سال کی تھی تب ہم فرینڈز تھے، بہت اچھے، ایک دوسرے سے بات نہ کرتے تو دن نہیں گزرتا تھا۔ وہ 7 سال کی تھی جب آخری بار دیکھا، سوئی ہوئی تھی اور اس کی ممانی اسے اٹھائے ہوئے لے جا رہی تھی۔ وہی عکس یاد ہے؟ 19 سال کہنا آسان ہے، مگر 19 سال میں نے اس کا انتظار کیا۔ مولوی صاحب نے آہ بھری، اس سے نہیں کیا بیٹے، اگر انتظار ہوتا تو 19 لمحوں کی دوری بھی گوارا نہ کرتی۔ یرمان نے گہری نظروں سے مولوی کی طرف دیکھا، خاموشی سے۔ مولوی صاحب کی آواز میں کڑوا سچ تھا، یک طرفہ انتظار چاہے ایک لمحے کا ہو یا صدیوں کا، کوئی معنی نہیں رکھتا اگر دوسری طرف سے زر نہ ملے۔ ایسی اذیت شاید 17 برس پہلے محسوس ہوئی تھی۔ یرمان کی آنکھوں میں نمی اتری، مگر گالوں پر بہنے سے انکاری تھی۔ وہ برانڈڈ واچ پر وقت نہیں، اذیتیں دیکھ رہا تھا، اور وقت سب سے بے رحم ہوتا ہے، چاہے اچھا ہو یا برا، گزر ہی جاتا ہے۔ بس انسان اپنی خود غرضی میں خوشیاں بھول کر صرف غم یاد رکھتا ہے، لوگوں کی بے جا ہمدردیاں سمیٹنے کے لیے۔ کیوں؟ کیونکہ انسان خود غرض ہے اور صدا کا ناشکرا۔ ذہن میں 17 سال پہلے کا منظر ابھرنے لگا جب امان کی زندگی میں اذیت و تلخیوں اور سختیوں نے عادت تک دی تھی۔ مشکلات سے بھرپور دور کا آغاز باب شروع ہو چکا تھا، گویا ماضی گرد جھاڑ کر سامنے آ کھڑا ہوا، ایک مدھم روشنی میں ڈوبا وہ زمانہ جیسے کہیں رکا ہوا تھا، بس ہمارے پلٹنے کا منتظر تھا۔ ہتھ کھڑی تو کھول دو میرے بیٹے کی، جیل میں بند ہے، وہاں تو تھوڑا آزاد رہنے دیں۔ ایک نسوانی آواز ریل کی سلاخوں سے اس پار بلند ہوئی۔ وہ ماں تھی، رگوں میں لرزتی بے بسی، منہ سے نکلتی دہائیاں اور چہرے پر وقت کا لکھا ہوا دکھ رقم تھا۔ امان، بسیدہ حلیے میں بکھرے بال، سرخ آنکھیں، حال و بحال، دل چیر دینے والے منظر کا حصہ بنا ہوا تھا۔ ہتھ کڑی لگے ہاتھوں سے سلاخوں کو پکڑے ہوئے تھا، بس ساکت کھڑا ماں کو دیکھ رہا تھا، پریشان، شکست خوردہ اور نڈھال۔ اس نے قتل کیے ہیں، ایک نہیں 3 اسے آزاد کیسے چھوڑ دیں بی بی؟ موٹا سا آفیسر وردی میں ملبوس ماتھے پر سلوٹیں لیے ٹیبل پر رکھی فائلز پر جھکا چنگھاڑتا ہوا بولا، جیل میں پہلے ہی بند ہے، کیا جان بھی لے لو گے میرے بیٹے کی؟ ظہورا ساڑی کا پلو کندھے پر درست کرتی فرش پر قدم مارتے غصے سے بولی۔ آفیسر نے بیزاری سے سر اٹھایا، بی بی ہمیں قانون نہ سکھاؤ، جاؤ یہاں سے، ورنہ پیشی سے پہلے ملاقات بھی بند کر دیں گے۔ ماما پلیز جائیں۔ امان سلاخوں سے ہاتھ باہر نکال کر روکتے ہوئے بولا، اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی، نہیں، دل ٹوٹ رہا تھا۔ میرا بچہ اس حال میں، اور تم لوگ بس جرم دیکھتے ہو، حقیقت نہیں۔ یہ ڈرامہ بند کرو بی بی، یہاں پہلے ہی ماحول بگڑا ہے، جاؤ یہاں سے۔ اوئے چنکی، اس کو نکال یہاں سے۔ دوسری طرف ایک ٹیبل کے گرد چیئرز پر 3-4 آفیسرز بیٹھے کام کر رہے تھے۔ اسٹیشن میں ہلچل سی مچی تھی، سب اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ عبید بھائی ہیں، وہ نکال لیں گے اسے یہاں سے، بہت پیسے ہیں اس کے پاس۔ سہورا ساڑی کا پلو پکڑ کر جاتے ہوئے رک کر بولی، یہی دھمکی وہ کتنی بار دے چکی تھی، یاد اسے بھی نہیں؟ روتے دھوتے منہ کے ساتھ وہاں سے بے دلی سے نکل گئے۔ پیسے کے بدلے کسی کی جان لیتے پھرو گے، جاؤ دیکھ لیں گے کون بچاتا ہے۔ چہرہ امان کی طرف کیا، اور تمہیں تو دیکھتے ہیں۔ اوے عمران، اس لاڈلے کو سینٹرل جیل بھیجنے کا انتظام کرو، اور ہاں، اگلی پیشی تک کوئی ملاقات نہیں۔ یس سر۔ آفیسر نے حکم مانتے ہوئے فائل سنبھالی۔ ہمیشہ بڑوں کی غلطی کی سزا بچوں کو ملتی ہے، امان خود سے کہہ رہا تھا۔ جیل میں کھڑا بدقسمت انسان چھوٹی عمر میں سمجھنے کے بجائے بڑوں کو سمجھانے لگا تھا۔
یہاں موجود ملک کے رشوت خور محافظ بھی صرف قتل دے کر قاتل کی شناخت کر رہے تھے، جبکہ غلطی سے پاک امان صرف ظہورہ کے ہاتھوں یہاں آن پہنچا تھا۔ امان نے سلاخیں تھامی، آنکھیں بند کی اور اللہ کو یاد کیا۔ حقیقت کبھی اتنی خاموش نہیں ہوتی اور جیل کی دیواریں کبھی جھوٹ نہیں بولتی۔ ہفتہ بیت چکا تھا۔ ظہورہ اور کریم روزانہ صبح عدالت اور شام جیل کا چکر لگاتے، لیکن ہر بار دروازے سے لوٹنا پڑتا۔ نہ کسی کی سفارش کارگر ہوئی، نہ کوئی نوٹ۔ ساڑی کا پلو سنبھالتے وہ روز پاؤں گھسیٹتی، ادکھلے ہونٹوں پر فریاد لیے واپس چلی جاتی۔ کیس معمولی نہیں تھا، حادثہ، 3 اموات اور اعتراف جرم۔ عبید صرف اتنا کر سکا کہ میڈیا کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا، لیکن عدالت کی آنکھیں بند کرنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ آج پھر امان کو عدالت میں پیش کیا جانا تھا۔ پہلی پیشی میں جسمانی ریمانڈ کا مطالبہ کیا گیا۔ حادثے کی گواہ پولیس تھی اور مجرم نے خود اعتراف کیا تھا۔ FIR پولیس کی طرف سے درج تھی، لیکن عدالت کی طرف سے مزید گواہوں اور ثبوتوں کا مطالبہ کیا گیا۔ لاہور کی لکھپت جیل کی درمیانی گیلری میں زرد روشنی کے نیچے سے آوردیوں میں 2 افسران کی میت میں امان قدم بقدم آگے بڑھ رہا تھا۔ ہتھ کڑیاں کلائیوں پر جمی تھی، مگر زنجیریں اس کے قدموں تک آ پہنچی تھیں۔ عدالتی حکم قانون کی دفعہ 203 کے تحت امان کریم کو آئندہ سماعت تک مہلت دی جاتی ہے، جو کہ ملزم کی فیملی کی جانب سے پولیس کو مسلسل سنگین نوعیت کی دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں۔ لہٰذا عدالت جسمانی ریمانڈ مسترد کرتے ہوئے عدالتی ریمانڈ کے نظام کے تحت ملزم کو سینٹرل جیل منتقل کرنے کا حکم جاری کرتی ہے۔ اگر 10ویں تاریخ تک کوئی ٹھوس شہادت یا دفاعی ثبوت پیش نہ کیا گیا تو عدالت فیصلہ محفوظ کر لے گی۔ الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ امان کی آنکھیں سرخ تھیں، مگر آنسو خشک ہو چکے تھے۔ چہرہ پیلا، آنکھوں کے گرد سیاہ ہلکے اور جیل کا خاکی رنگ کا کپڑا بے رحمی کا لباس تھا۔ وہ لرزتے قدموں سے گیلری میں چلتا ہوا بے یقینی کے عالم میں تھا، جیسے ہر قدم اس کے مستقبل کو نکلتا جا رہا تھا۔ گیلری کے آخری سرے پر ظہورہ کھڑی تھی، ساڑی کا پلو منہ میں دبائے ہوئے، بھیگی پلکیں اور ہونٹوں پر دبی ہوئی سسکیاں تھیں۔ کریم، عبید اور مناہل بھی تھے۔ کریم کی آنکھیں متواتر بہہ رہی تھی، جبکہ عبید اور مناہل خاموش تھے۔ ساتھ ایک پولیس آفیسر ایڈوکیٹ بھی شرمندہ نظروں سے امان کو آتے دیکھ رہا تھا۔ امان ان کے سامنے آئے تو کریم لپک کر آگے بڑھا۔ ہتھ کڑی میں جکڑے بیٹے سے گلے ملنے کی کوشش کی، مگر امان کا بدن ساکت رہا، جیسے وجود میں جان نہ ہو۔ ظہورہ نے آگے بڑھ کر امان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ عبید نے نگاہ مناہل پر ڈالی، پھر دھیرے سے گویا ہوا، بیٹا، ہم کوشش کریں، صاحب موجود نہیں، ورنہ تم آج ہمارے ساتھ ہوتے۔ امان، ہمت رکھو، ہم لڑ رہے ہیں تمہارے لیے۔ کریم نے امان کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ بیٹا، کچھ تو کہو۔ امان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بابا، اگر آپ کو میری پرواہ ہوتی تو شاید ماما کو وقت پر سمجھاتے۔ آج میں بنا کسی قصور کے یہاں کھڑا ہوں۔ ظہورہ کی سانسیں اکھڑنے لگیں، آنکھیں ڈبڈبائیں اور چہرے پر ندامت کی لکیریں ابھر آئیں۔ بیٹا، میں نے تمہاری ماں سے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا، تم بس باہر آ جاؤ۔ کہتے ہی امان کو پھر گلے لگایا۔ امان ایک جھٹکے سے پیچھے ہوا۔ بابا، رہنے دیں، کتنے لوگ صرف ماما کی وجہ سے کھو دیے، تب یاد نہیں آیا، اب بات بیٹے پر آ گئی تو۔ آنسو چہرے کو تر کر چکے تھے، پھر بے بس قدم ظہورہ کی طرف بڑھے۔ ماما، آپ نے میرا مستقبل تباہ کر دیا، برباد کر دیا مجھے ماما آپ نے، صرف اور صرف آپ کی وجہ سے میں یہاں ہوں۔ یہ حسد، بخیلی، نفرت اور بغاوت، ان سب میں میری زندگی تباہ ہوگی، ہیر لاوارث ہوگی۔ ماں باپ کی نفرتوں نے بچے برباد کر دیے۔ ظہورہ کی ٹانگوں میں سکت نہ رہی، زمین پر 2 زانوں بیٹھ گئی۔ امان نے تھر تھراتے ہاتھوں سے گال پر بہتے آنسو سختی سے پہنچے اور قدم پیچھے ہٹائے۔ چلو، ہٹو راستے سے۔ آفیسر کی کرخت آواز کے ساتھ وہ تینوں آگے بڑھ گئی۔ ظہورہ زمین پر بیٹھی دونوں ہاتھوں سے سر تھامے ماتم کرتی رہی۔ کریم دھتکار کر باہر نکل گیا۔ مناہل نے عبید کو بازو سے تھاما اور آہستگی سے لے گئی۔ جیل کے اس کونے میں صرف ایک ماں کی گھٹی گھٹی سسکیاں باقی رہ گئیں۔ 2 دن یہاں گزارو، پھر دیکھتے ہیں، جو دودھ مکھن تمہاری ماں نے کھلایا پلایا، ذرا چربی تو پگھلے۔ آفیسر نے امان کو دھکا دیا، طنزی ہنسی کے ساتھ کمرے کا دروازہ بند کیا اور چلا گیا۔ چاروں طرف گہرا اندھیرا، سناٹا اور ایک ایسی وحشت جو رگوں میں کپ کپی دوڑا دے۔ دیواریں نمی سے بھیگی ہوئی تھی، ذرا سی آہٹ 3 بار گونج کر کمرے کی تنہائی کو مزید دہلا دیتی۔ چھت سے جالے یوں لٹک رہے تھے جیسے سانس لیتے ہوں، ہلکی سی ہوا بھی ان میں سرسراہٹ بھر رہی تھی۔ ہاں، ایسی جگہ پہ امان کو قید کیا گیا تھا۔ ایک چھوٹا سا عقوبت خانہ تھا، پتھر کی سرد بے رحم دیواروں کے درمیان گھٹن بھرا کمرہ۔ وہاں صرف ایک روشن تھا، دیوار سے لگا ایک زنگ آلود لوہے کا بینچ تھا، اتنا تنگ کہ اس پر صرف جسم پھیلائے بغیر لیٹا جا سکتا تھا۔ ایک کونے میں مٹی کا ایک پرانا گھڑا رکھا تھا، پانی کا کوئی گلاس نہ تھا۔ امان نے چند قدم چلنے کی کوشش کی تو اس کی اپنی چاپ ہی اسے ڈرا گئی۔ سردی فرش سے اٹھ کر اس کی ہڈیوں میں اترتی چلی گئی۔ بابا، ایک مدھم آواز نکلی اور 3 بار گونجی۔ ماما، اس کی باز گشت نے سانس روک دی۔ وہ دروازے کی طرف بھاگا۔ دروازہ کھولو۔
उसने दोनों हाथों से दरवाज़ा पीटना शुरू किया। कोई है, मुझे डर लग रहा है। आवाज़ बाहर गई और वापस गूंजी और ज़्यादा खौफनाक होगी। रोशनी की हल्की सी लकीर से उसकी काली आंखों के रेटिना का रंग अब ब्राउन नजर आ रहा था। कोई है, प्लीज मुझे बाहर निकालो। अमान ने कानों पर हाथ रख लिया। दरवाजे से पीठ लगाकर वो नीचे बैठ गया। आंखें सुर्ख, सांस तेज। मामा, लब हिले मगर लफ्ज रुक के। अंधेरा कमरे पर काबज हो चुका था, सुराख जैसे निगलने को तैयार हो। इशा का वक्त हो गया। वो दिल ही दिल में बोला, 3 नमाजें कज़ा हो गई। अंधेरे में बगैर किबले का रुख जाने व नमाज के लिए खड़ा हो गया। आंसू मुसलसल बह रहे थे। जैसे तैसे करके नमाज पढ़ ही ली। आखिरकार वह थक हार कर जमीन पर ढह गया। जब 2 दिन बाद कमरे का दरवाजा खुला, अमान का चेहरा बेनूर हो चुका था। उसे एक और कमरे में मुंतकिल किया गया जहां खाने का इंतजाम था। यहाँ खाना खा लो, 10 मिनट में आ जाएंगे। 2 ऑफिसर्स ने उसे अंदर धकेल दिया और दरवाजा बंद कर दिया। कमरा बड़ा था। 20 से ज्यादा कैदी जमीन पर बैठे शोरबे में भीगे हाथों से खा रहे थे। कुछ सुलझे हुए थे मगर अक्सर गंदे कपड़ों में मगन बेफिक्री से शोर मचा रहे थे। उन्हें रोकने वाला कोई न था। नए आए हो, स्वागत है। एक कैदी ने सर खुजलाते हुए कहा। कमरे में सिर्फ एक कुर्सी थी जिस पर एक आदमी बैठा था, अलग और नुमाया। बड़ी बड़ी टैंकियां थी जिनसे खाना निकाला जाता और 2 धात के गिलास। अम्मा ने सबको देखा, फिर खामोशी से टैंकी की तरफ बढ़ा। ओए ओए, तुम्हारी उजारादारी नहीं चलेगी। पहले पोती खान के पांव पर झुक जाओ। पोती खान जिंदाबाद। नारों की गूंज ने माहौल को पागल खाना बना दिया। तभी कुर्सी पर बैठा 50 साल शख्स बोला, इज्जत करो, हमारा मेहमान है। धीरे लहजे में कहा, लेकिन एक रोब के साथ। बाल सिरे से गायब और चेहरा मूंछों में छुपा हुआ था। इज्जत करो, हमारा मेहमान है। बाकी कैदियों ने दोहराया, सिवाय चंद बदहालों के। अमान का चेहरा कराहत से भरा था। ये कौन लोग थे? सब मुजरिम थे या कैद ने उन्हें पागल बना दिया? वो सोचते हुए सबको गौर से देख रहा था। ओ इधर आओ। पोती खान कुर्सी से उठ खड़ा हुआ, पीछे कह के गूंजने लगे। अमान ऐसा ऐसा कदम उठाता, हाथ की उंगलियां मरोड़ता, सबको देखता हुआ उसके सामने जा खड़ा हुआ। पोती खान ने अंगूठी वाला हाथ अमान के चेहरे पर दे मारा। थप्पड़ इतना जोरदार था कि वो लड़खड़ाता हुआ पीछे जा गिरा। कानों में सीटियां बजने लगी। अंगूठी की नोक लगने से गाल फट गया। होंठ से खून रिसने लगा। गाल पर हाथ रख के सबको हरासा नजरों से देख रहा था। अब जाकर खा लो, यही तरीका है मेरा। वो वापस कुर्सी पर बैठा, जेब से माचिस की तीली निकाली और दांतों से कुतरने लगा। कहकों की गूंज में अमान की आंखें बहने लगी। कुत्ते के भौंकने की आवाज आती है। शर्मान नम आंखें लिए वैसे ही बैठा था। सामने मौलवी साहब सफेद लिबास में चादर ओढ़े खामोश बैठे थे। गौ के सर्दी का मौसम रुखसत होने को था, लेकिन शाम की ठंडी हवाएं बुजुर्ग हजरात पर गिरा गुजरती। ये निशान, शर्मान अपने गाल को छूते हुए कहते, ये मेरी मासूमियत का निशान है। हल्की गहरी दाढ़ी के करीब एक छोटा धुंधला सा निशान था जो सिर्फ गौर से देखने पर नजर आता। बिल्कुल गैर मामूली था। तारीखी जख्मों को छूती है। ग्राउंड के पार 2 नौजवान सफेद लिबास में बलोची टोपी पहने चल रहे थे। शर्मान उनकी तरफ देखते हैं। वो देखो मौलवी साहब, कैसी पाकीज़गी है उनमें, वैसे ही जैसे कभी मुझ में थी। मैं हमेशा से मासूम था, पता है दूसरी मासूमियत मुझसे कैसे छीनी गई। वो अब अपने हाथों को देख रहा था। एक हाथ दूसरे हाथ पर रखा, खामोश और साकत। सूरज आग बरसा रहा था। वही मोटा ऑफिसर जिसकी वर्दी पसीने और धूल से बोझल थी। अमान का हाथ फिजा में लहराकर कैदियों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर रहा था। 25 से ज्यादा कैदी दोपहर के झुलसते सूरज तले पत्थर तोड़ने में मसरूफ थे, लेकिन ऑफिसर की आवाज सुनते सबके हाथ रुक गए। मैदान में चारों तरफ सिर्फ पत्थर ही पत्थर थे। न साया न पना, और इन पत्थरों के दरमियान इंसान जैसे पत्थरों से थोड़े ही मुख्तलिफ थे। बूढ़े जवान सभी ने काम रोककर उस ऑफिसर की तरफ देखना शुरू कर दिया, जिसकी आवाज में अजीब सी लचक थी। देखो, तुम सबसे मेरी कोई साथी दुश्मनी नहीं है, लेकिन ये जो लौंडा आया है, दही मक्खन का दिलदादा, इससे हम आज़ादी हासिल कर सकते हैं। मैं भी तुम लोगों के साथ हूँ, बरसों से। तुम लोग यहाँ हो, कोई नहीं आया। इसको लेने रोज आते हैं। क्या तुम लोगों का दिल नहीं चाहता बाहर जाओ, घूमो फिरो, अपने खानदान में रहो? हाँ हाँ, हमारा भी दिल चाहता है। हमें भी बताओ, हम भी बाहर जाना चाहते हैं। उनमें से एक जाहिल बोला, ये जो हथौड़े तुम लोगों के हाथों में है, सारे मैदान में लेकर इस लोंडा के पीछे भागना है। जौन सा भी मर्द इसको पकड़ेगा और उसके हाथ को तोड़ेगा, वो यहाँ से भाग जाएगा। कैदियों के पीले चमकते दांत बाहर निकल आए। नजरें अमान पर थी। हम तैयार हैं। कैदियों ने शोर मचाया। हम भी बाहर जाना चाहते हैं, अपने घरों को, अपने लोगों को देखना चाहते हैं। सब उस नए ड्रामे के लिए पुरजोश हो गए। गले से लटकती जंजीर 2 हाथों से होती साथ दोनों पांव को जकड़े हुए थी। गाल पर सहम का वाज़ह निशान बन चुका था। वो लोग अमान के सामने खड़े अपनी आज़ादी के लिए किसी दूसरे को तकलीफ पहुंचाने का सोचकर खुश हो रहे थे। एक नौउम्र लड़का जिसकी जल्द स्याही माइल थी, दुबले पतले वजूद के साथ, उस मौका को अपनी रिहाई का मौजज़ा समझकर चिल्लाया, हम भी साथ हैं।
12 کے قریب قیدی فوراً سامنے کھڑے ہو گئے۔ ان کی آنکھوں میں حیوانیت، جسموں پر گندگی اور زخموں کی تاریخ درج تھی۔ امان کی آنکھیں پتھرا گئیں۔ جس زمین پر وہ کھڑا تھا جیسے وہی اس کے خلاف ہو گئی تھی۔ وجود قطرہ قطرہ خوف میں پگھلنے لگا۔ زنجیر جو اس کے ہاتھ اور پاؤں میں جکڑی تھی گویا روح کے اندر اتر گئی تھی۔ یہ سزا مجھے کس جرم کی مل رہی ہے؟ میں نے تو کبھی کسی کے ساتھ برا نہیں کیا۔ اس کا اندر چیخ رہا تھا۔ ذہن میں ظہورا کی آواز گونجی، قسمت تھی ان کی، ہم نے تو کچھ نہیں کیا۔ جو برا کرے اس کے ساتھ برا ہوتا ہے۔ یہ الفاظ اس کے دل کو چھیدنے لگے۔ آنکھوں سے آنسو خود بخود نکلنے لگے۔ کیا والدین کے گناہوں کی سزا ہمیشہ اولاد کو ہی ملتی ہے؟ اسی لمحے نہایت برے حلیے میں گندمی رنگت والا ایک ادھیڑ عمر آدمی دھیمے لہجے میں گویا ہوا، سوچ کیا رہے ہو برخودار؟ یہ زندگی تمہیں جسمانی تکلیف سے گزار کر مضبوط بنائے گی۔ لوگ لہجوں پر روتے ہیں، رویوں پر ماتم کرتے ہیں، لیکن تمہیں جسم کے زخم سہنے ہوں گے۔ آفیسر نے جیب سے سیٹی نکالی۔ بھاگو، پکڑو اور آزادی حاصل کرو۔ وہ سب شور مچاتے امان کی طرف دوڑے۔ امان ساکت نظروں سے وہ منظر دیکھ رہا تھا۔ لمحے کے 1000ویں حصے میں ہوش میں آیا اور ننگے پیر بھاگنا شروع کر دیا۔ کنکر، نکیلے پتھر، تپتی زمین، ہر چیز اس کے قدموں کو چھیدنے لگی۔ پیچھے درندے بھاگ رہے تھے، خون خوار آنکھوں کے ساتھ لوہے کی زنجیریں آوازیں نکال رہی تھی۔ امان کا ہر قدم ایک نوحہ تھا، ہر سانس زندگی کی بھیک کی مانند تھی۔ کچھ وقت کی بھاگ دوڑ کے بعد ایک فتح کی گونج سنائی دی، پکڑ لیا۔ پسینے سے شرابور ہاتھ جکڑے ہوئے، چہرے پر درد، ہانپتی ہوئی سانسوں سے امان سامنے کھڑے بوڑھے کو دیکھ رہا تھا، جس کے چہرے پر صرف جھریاں اور جیل کے سہم نقش تھے۔ بازو پھیلائے امان کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ 30 سال ہو گئے یہاں، یہ جیل میری جوانی کھا گئی۔ اس جیل کو میں نے اپنی آنکھوں سے بنتا دیکھا ہے۔ قیدیوں کو مجرم تھے یا نہیں، جوانی سے بڑھاپے کا سفر کرتے دیکھا ہے۔ میں بے قصور تھا، بالکل تمہاری طرح، لیکن کوئی بچانے نہ آیا۔ آج بے رحم ہو گیا ہوں، باہر جا کر اپنی جھونپڑی میں مروں گا اور کتبہ بنوا کر رکھوں گا، فاتحہ پڑھتے جاؤ، بے قصور کے ذریعے آزادی حاصل کر کے مرنے آیا تھا۔ وہ کہہ کر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا امان کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس غلط فہمی میں کبھی نہ رہنا کہ اچھوں کے ساتھ اچھا ہوتا ہے، اچھوں کے ساتھ ہمیشہ برا ہوتا ہے، دنیا اچھا رہنے نہیں دیتی۔ بوڑھے نے امان کا ہاتھ پکڑا اور فضا میں بلند کیا۔ آزادی مبارک۔ اچھا انسان برے حالاتوں سے گزر کر برا بنتا ہے۔ امان حیران و پریشان سا آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہا تھا۔ باقی فضا میں آزادی کی آوازیں ابھرنے لگی۔ اگلے چند لمحوں میں خوفناک درد بھری چیخ میدان میں گونجی۔ بہت سی خوشیوں بھری آوازوں میں امان کی چیخ دم توڑ چکی تھی۔ امان ٹوٹا ہوا بازو لے کر زمین بوس ہو چکا تھا۔ کھلا آسمان بند ہوتی آنکھوں کے پار چھوٹ رہا تھا۔ قیدی اچھل کود کر رہے تھے، مختلف طرح کی آوازیں اپنی آزادی کو پکار رہی تھی۔ بے ضرر سا وجود اپنی زمین پر بے سدھ پڑا درد سے تڑپ رہا تھا۔ آنکھیں بند ہو رہی تھیں، ہاتھ سینے سے سرکتا ہوا زمین پر گرا، خون ایک سمت بناتا ہوا جا رہا تھا۔ درد کی شدت سے چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ باقی پھر صحیح، اب میں چلتا ہوں۔ میں جو بول چکا ہوں اس سے تکلیف ہوتی ہے، برداشت نہیں کر سکتا۔ مزید کچھ اور بولا تو میں رو پڑوں گا اور کوئی چپ نہیں کرا سکے گا اور سارا درد آج باہر آ جائے گا۔ شرمان کلائی پر سے ہاتھ اٹھاتا ہوا روندھی آواز میں بولا۔ آسمان صاف شفاف تھا، اس بچے کی طرح جو معصومیت لیے پیدا ہوتا ہے۔ کہیں بھی کوئی معمولی سی آہٹ یا حرکت سننے کو سنائی نہیں دے رہی تھی۔ مولوی صاحب ہلکی ہلکی کپکپاہٹ کا شکار ہو چکے تھے، لیکن تسبیح نہیں رکی تھی۔ مولوی صاحب اسے دیکھتے رہے۔ کرمان نے ایک نظر مولوی پر ڈالی اور جانے کے لیے واپس پلٹا۔ آنکھیں نم تھی۔ میری کہی ہوئی باتیں رد نہیں ہوتی میرے بیٹے، آپ جتنے بھی اچھے حالات سے برے حالاتوں کی طرف مڑے ہیں، آپ کو ایک بار آپ کی اجرت ضرور ملے گی، آپ کو ایک بار آپ کی محبت ضرور ملے گی۔ محبت کی ناقدری کرو گے تو وہ چھن جائے گی اور تمہاری سانسیں رک جائیں گی۔ محبت کا احترام کرنے والے محبت کے تقدس کا بھی خیال رکھتے ہیں۔ یاد رکھنا، اگر خدا کو بھول کر آپ دنیا میں کھو گے تو وہ دنیا چھین کر اپنا آپ نوازے گا، وہ آخرت کی طرف موڑ دے گا۔ اس دنیا میں صرف ایک ذات عشق کامل ہے۔ محبت کے لیے حد سے نہ گزرنا، وہ حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یرمان نے خوشی سے آنکھیں بند کی، پھر ویسے ہی واپس پلٹا اور آنکھیں کھولی۔ صرف یہی سننا تھا، یہی دعا چاہیے تھی۔ وہ کہتے ہی پلٹا اور اس کے قدم واپسی کی سمت بڑھ چکے تھے۔ تسبیح کے دانے آہستہ آہستہ گر رہے تھے، ہلکی مسکراہٹ بکھر رہی تھی۔ آج اس خاموش منظر نے دوسری بار اس اعلیٰ حسنیت کے مالک اور پر اسرار شخصیت کے راز کو نگل لیا تھا، اس لیے کہ راز صرف نبھائے جاتے ہیں، بتائے نہیں جاتے۔ لاہور کی خوبصورتی گویا پیدا ہونے یا نہ ہونے کا سوال بن کر رہ گئی ہے۔ رات کے وقت سڑکیں روشنیوں میں نہائی، دکانیں جگمگاتی، جیسے شہر خود کو اور بھی خوبصورت دکھانا چاہتا ہو۔ ایک طرف ویران سا پلاٹ تھا جہاں کچھ بچے بھی فکری سے کھیل رہے تھے، نہ حال کی پرواہ نہ مستقبل کا خوف۔ سڑک کے اس پار ایک اور پلاٹ میں مرد، خواتین اور بچے چہل قدمی میں مصروف تھے۔
जिंदगी यहाँ एक अलग ही सुकून का चेहरा लिए खड़ी थी। दो वजूद, एक सफेद थी में मलबूस, दूसरा स्याह ट्रैक सूट में खामोशी से उस सुनसान प्लाट की जानिब बढ़ रहे थे। हवाएं जैसे आने वालों का खैर मुकद्दम कर रही थी। फिजा में अजीब सा सकूत था। अजीम बकास हस्बे मामूल दोस्ती का फर्ज अदा कर रहा था, जबकि इब्राहिम के चेहरे पर बेजारी की वो लहर थी जो कोसों दूर से महसूस की जा सकती थी। बॉस, आप परेशान ना हो, हमेशा की तरह आप इस फेज से भी निकल आएंगे, मुझे पूरा यकीन है। वो दोनों पार्क के संगी बेंच पर आकर बैठ चुके थे, जहां सब लाइट्स उनके चेहरों पर सुनहरी अक्स बिखेर रही थी। अजीम वकास, मैं कभी हारा नहीं। यकीन और उम्मीद जैसे लफ्ज मेरे लिए खोखले हो चुके हैं। मैं सिर्फ अमल पर भरोसा करता था, लेकिन आज खुद को बिखरा हुआ महसूस कर रहा हूँ। मैं महीजा से शादी का हमेशा सिर्फ जिक्र करता रहा, कभी इरादा नहीं किया, मगर आज शायद कहे बगैर भी वो फैसला कर लूँ। ये सब क्यों हो रहा है? इब्राहिम ने धीमी आवाज में कहा। बॉस, मैं एक मामूली इंसान हूँ, मगर जो दिल मेरे सीने में है वो लाखों में एक है। मेरे अल्फाज अमर होते हैं, लेकिन जब आपको तकलीफ में देखता हूँ तो खुद को बेबस पाता हूँ। अगर आप महीजा के लिए कुछ महसूस कर रहे थे तो आपको अपने दिल से पूछना चाहिए था कि फिर हीर मैम से आपका क्या रिश्ता है। इब्राहिम की निगाहों में खला उतर आया। अजीम बकास, मैं ज़ाया हो रहा था, तबाह नहीं। मैं बर्बाद नहीं हो रहा था, मैं उजड़ चुका था। माजी का इतना शदीद वार कि किसी को देखे बगैर महसूस करने लगो। अजीम ने सर झुका लिया। इसलिए तो आप हीर मैम को महीजा बना चुके थे बॉस। लफ्ज से कि चाबक सीधा दिल पर जा लगे। सर्द हवा एक सरगोशी करके गुजर गई। दिल ने किसी के होने को पहचान लिया था। इतनी तल्ख सच्चाई से मुंह फेरना कितना आसान है। इब्राहिम ने अजीम की तरफ देखा और आहिस्तगी से कहा, वो धोखा दे रही थी अजीम वकास। मैंने सुना था औरतें मजबूर होती हैं, बेवफा नहीं। किनारा कर लेती हैं, धोखा नहीं देती। लेकिन मेरी जिंदगी में औरत सिर्फ धोखा साबित हुई। मैं औरतों के मामले में हमेशा से बदकिस्मत रहा। सुलग कर निकलता दर्द इंसान को मजबूत बना देता है। अजीम एक दबे दर्द को आंच दे रहा था। बॉस, आप बता दें कि हम सब जान चुके। इब्राहिम अब सामने देख रहा था। अजीम बात करते हुए इब्राहिम की तरफ देख रहा था। नहीं, अभी नहीं। मैं एक बार खुद को आजमाना चाहता हूँ। अगर हार गया तो अभी मैं ही जीता। मनपसंद इंसान की दी हार भी गले की जीनत बन जाती है। हमें लगता था जिस नंबर से हमें फोर्ट मनरो बुलाया जाता वो हमारा दुश्मन है। हम गलत थे, वह तबरेज खुद था। अब की बार लहजा फरबा था, दर्द था तो हवा के साथ उठ चुका था। सारी तैयारियां करो अजीम वकास, हर चीज़ बेहतरीन होनी चाहिए। जीत हो या हार, मैं तैयार हूँ। आखिर इब्राहिम उबैद हूँ। सहम अगर मेरे लिए हैं तो मैं ये सहम दूसरों के लिए भी नासूर बना दूंगा। और रही बात के अरमान की, तो शायद वो कोई और नहीं, तबरेज दिलावर का आदमी था, जो हमें मुसलसल गुमराह करता रहा। हम मौका पर पहुंचते और वहां जाल पहले से बिछाया होता था। वह हकीकत बयान कर रहा था, या शायद हकीकत के करीब था। फिर वो उठ खड़ा हुआ, एक हाथ जेब में डाला, हवा उसके बालों को माथे से हटा रही थी। उसने एक नजर अजीम पर डाली, जिसमें दर्द छलक रहा था, फिर पलट कर वापसी की राह ले ली। अजीम उसे जाते देखता रहा। इंसान किसी एक इंसान के पीछे यूं क्यों बिखरता है कि अपनी पूरी जिंदगी बर्बाद कर देते। मैं भी बिखरा हूँ, लेकिन खुद को संभाल लिया। मगर जब दूसरों को बिखरते देखता हूँ तो मेरी रूह बेसुकून हो जाती है। काश लोग तकलीफों से पहले इश्क कामिल की तरफ लौट आए। अजीम सोचते हुए इब्राहिम के पीछे चल पड़ा। 3 दिन बाद कमरे की तरतीब मुकम्मल तौर पर बदल चुकी थी। सफ़ेद पर्दे अब सुर्ख रंग के गहरे पर्दों में तब्दील हो चुके थे। दीवारों को स्याह शीट से ढांप दिया गया था। मेज़ और कुर्सियां हटाकर सोफे रख दिए गए और दरमियानी जगह में गोल मेज़ें रख दी गई थी। वही पर्दों वाला कमरा जो पहले सफ़ेद रंग में लिपटा था, रंगों में डूबा किसी के आने की नवीद दे रहा था। दीवार के साथ लगे सोफे पर आदि और इसार खामोश बैठे थे। उनके दरमियान गोल मेज़ हायल थी और मेज़ के सामने रखे सिंगल सीटर पर यरमान टांग पर टांग रखे बाजार पर सुकून बैठा था। नूरुल हुदा ने सादा सादा सा लिबास पहना हुआ था। हल्के रंग की कमीज, साथ ट्राउजर और दुपट्टा शानों पर धरा था। उसके गिर्द एक चंबेली की खुशबू से बिखरी थी, जो कमरे की फिजा में नरमी खोल रही थी। नूर सॉरी नूरुल हुदा या सोहरा गुल, वट आपने वकील की बात की थी। शरमान मोबाइल पर किसी बच्चे की अगवाशुदा तस्वीर भेजते हुए बोला। नूर ने नजरें उठाकर बकौर देखा, फिर होले से बोली, आप मुझे नूर कह सकते हैं और आप अपना नाम बताएं। आदि की हंसी दब गई, जबकि इसार पहले की तरह संजीदगी से बैठा रहा। शरमान ने सर उठाकर एक नजर नूर को देखा, फिर आदि और इसार की तरफ मतवज्जा हुआ। मेरा नाम मेरा नाम मुस्तजाब अहमद है और मैं वकील हूँ। ये कहते हुए उसने नजरें मोबाइल पर गाड़ ली, जैसे अपने अंदर की हलचल को छुपाना चाहता हो। आई लाइक इट, आपका नाम बहुत खूबसूरत है मिस्टर मुस्तजाब अहमद। शरमान के लब होले से मुस्कुराए। नहीं,
صرف میرا نام نہیں، میرا نصیب بھی بہت خوبصورت ہونے والا ہے۔ خیر، کام کی طرف آتے ہیں۔ کیا آپ اپنی بہن سے بات کر سکتی ہیں؟ مطلب صرف اپنی حفاظت کا بتائیے۔ نور نے جھجکتے ہوئے سر ہلائے، پھر آدھی کی دیا ہوا سستا سا فون اٹھایا۔ نور، آپ اسپیکر آن رکھیں، آواز سے حال معلوم ہو جائے گا۔ یرمان کہتے ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ جانتا تھا کہ ان الفاظ کو ادا کرنا اس کے لیے کتنا بھاری تھا۔ کمرہ ایک لمحے کو جیسے ساکت ہو گیا، سب کچھ منجمد سا لگا۔ یرمان کو لگا کہ وہ گر پڑے گا، مگر خود کو سنبھالے کھڑا تھا۔ کھڑکی سے چھنتی دھوپ کمرے میں داخل ہوئی اور یرمان کا دل ہوا میں معلق رہ گیا۔ فون کی گھنٹی بجنے لگی، ٹوں ٹوں۔ یرمان تھوڑے فاصلے پر پشت کیے کھڑا ہو گیا، ایک ہاتھ میں موبائل اور دوسرا سینے پر رکھے آنکھیں بند کیے صرف دھڑکن سن رہا تھا۔ رنگ بند ہوئی اور دوسری جانب سے ہولے سے سانس خارج ہوئی جو پورے کمرے میں سنائی دی۔ ہیلو ہیلو ہیر، میں نور الہدا ہوں۔ آدھی کی جانب ایک مدھم مسکراہٹ اچھالی جو جواب میں ہولے سے سر ہلا گیا۔ نور، صاف، خوبصورت، ترنم بھری، دل کھینچ لینے والی صدا گھومتی ہوئی ارمان کے کانوں تک پہنچی۔ ایک آہ اس کے لبوں سے نکلی، آنکھیں کھل گئی اور چہرہ سرخ پڑ گیا، جسم کا ہر ذرہ جیسے بھر گیا ہو۔ شفا جیسی آواز، نور آپ ٹھیک ہو؟ کہاں غائب تھی؟ موبائل بھی آف تھا۔ نسوانی آواز ارمان کو ماضی کی ہیر تک لے جا رہی تھی۔ امان بھائی، میں ٹھیک ہوں۔ مان بھائی، میں آتی بلی کے آپ میرے ساتھ تھے۔ وہ دسانوں بل بیٹھا بھیڑ کی پوری قامت کے برابر لگا۔ ریلیکس ریلیکس۔ پھر وہ سنبھل کر بولی، اب سب ٹھیک ہے، باقی باتیں بعد میں ہوں گی۔ فی الحال یہ بتا دو، میں نے وکیل کا بندوبست کر لیا۔ اب تم کہو، ریسرچ لیب یا ابراہیم کے گھر؟ یرمان وہیں ساکت کھڑا تھا، آنکھوں سے آنسو نکلا جو چپکے سے داڑھی میں چھپ گیا۔ ابراہیم، زیر لب بڑبڑایا۔ ابراہیم کے گھر ہوں، باقی سب تمہیں بعد میں بتا دوں گی۔ میں وکیل سے براہ راست نہیں مل سکتی، تو مجھ سے ساری تفصیل دے دینا، اور ہاں، اب لیب سے دور رہنا۔ وہ بول رہی تھی اور یرمان سن رہا تھا۔ وہ کیا بول رہی تھی وہ یہ نہیں سن رہا تھا، وہ صرف اسے سن رہا تھا، اس کی آواز سن رہا تھا۔ کوئی اتنا حسین کیسے بول سکتا ہے؟ کوئی کیسے دل و جان بن دیکھے بن سکتا ہے؟ یرمان نام آنکھیں رگڑتا ہوا سوچتے ہوئے باہر کی راہ پکڑی۔ وہ لاہور کی سڑکیں ناپتے ہوئے چلنے لگا۔ چہرہ کھلا ہوا، بے جان وجود میں جان آ چکی تھی۔ دنیا ویسے ہی تھی، لیکن آج دنیا مختلف تھی۔ دنیا خوبصورت لگ رہی تھی، زمین پر پاؤں ٹک رہے تھے، آسمان سر پر ٹھہرا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ یرمان کے دل کی دنیا آباد ہو رہی تھی، اور وہی الفاظ کانوں میں گونج رہے تھے، وہی آواز پر بن دیکھے وجود کی لاحاصل تمنا حاصل ہونے جا رہی تھی۔ کوئی زمین پر خوش تھا تو صرف یرمان تھا، صرف یرمان کریم۔ وہ سڑک کے بیچوں بیچ چلتا ہوا زمین پر پیر سے ٹھوکر مار رہا تھا، بازو پھیلائے وہ ہوا کو اپنے اندر جذب کر رہا تھا۔ چہرہ کھلا ہوا تھا، بال اٹھ رہے تھے، وہ اس وقت کیا نہیں محسوس کر رہا تھا۔ ریسرچ لیب میں خلاف معمول خاصی گہما گہمی تھی۔ پروجیکٹر پر چند تصاویر باری باری ابھرتی اور مدھم ہوتی جا رہی تھی۔ ٹیم کے افراد ہاتھوں میں فائلیں لیے سرگوشیوں میں کچھ زیر بحث لا رہے تھے۔ ٹیبل کے بیچوں بیچ چائے کے 4 کپ رکھے تھے، جن سے اب بھی دھواں اٹھ رہا تھا۔ سب کا مشترکہ عشق، دہدا، زبید اور ارحام ایک میز پر جھکے اسٹیمپ پیپرز کی ورقگردانی کر رہے تھے۔ سامنے سرخ ہوڈی گاؤن میں ملبوس میڈم کھڑی تھی، سخت اور باوقار۔ سب کچھ جعلی ہے، ایک ایک دستاویز۔ اس کے لہجے میں سنجیدگی تھی۔ اصل کاغذات ابراہیم کے پاس ہیں، لیکن ہم نے جو کچھ تیار کیا ہے وہ ایسے بندوبست کے ساتھ ہے کہ کسی کو شک بھی نہیں ہوگا، اور آن ٹائم ہم ڈاکیومنٹس بدل دیں گے۔ جی میڈم، سب تیار ہونے کے قریب ہے۔ کام آہستہ ضرور چل رہا ہے، مگر درست انداز میں۔ ارحام نے چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے کہا۔ ہوڈی والی نے میز سے فائل اٹھائی اور ایک ایک ورق بغور پلٹنے لگی۔ زہرا گل لاپتہ نہیں ہے، وہ وقتی طور پر غائب ہوئی تھی۔ ابراہیم نے اس پر حملہ کروایا، پھر اسے قید میں رکھا۔ بعد میں داؤد نے اسے اغوا کیا، مگر وہ وہاں سے نکل گئی، اب محفوظ ہے۔ کمرے میں سکوت پھیل گیا، اور داؤد، جو کچھ بھی یہاں چوری ہوتا یا معلومات لیک ہوتی وہی کرتا۔ وہ ابراہیم کا بھائی ہے۔ آپ میں سے کوئی بک رہا ہے تو ابھی بول دو، میڈم تنبیہ لہجے میں کہتی ان کی طرف پلٹی۔ میڈم، گل تو کئی دفعہ یہاں سے وہاں صرف ہماری نگرانی اور کام سے جاتی رہی ہے، پکڑی کیسے گئی؟ تیز قدموں سے ارحام ہوڈی والی کے پاس آتا ہے۔ فکر کی بات نہیں ارحام، وہ میری بہن ہے اور تمہاری دوست بن کر اس پورے منصوبے کا حصہ بنی۔ ایک لمحے کو سب کے چہرے ساکت ہو گئے۔ میڈم، آپ دھوکہ نہیں دے سکتی، اعتبار بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ دہدا فل آن جذباتی ہوا، ارحام اور زبید کے چہرے پر ناگواری سے اتری۔ اعتبار کی بات میں نہیں کری، دنیا دوگلی ہے اور دوگلا بننا پڑتا ہے۔ خیر، ہم کام پر واپس آتے ہیں، کچھ وقت میں سائن مل جائیں گے، پھر پلان نمبر 2 آن ہوگا۔ ایک چہکتی ہوئی آواز پورے لیب میں گونجی۔ تحکم سے کہتے ہی ہوڈی لہراتی باہر نکل گئی۔ چائے ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ دہدا نے پہلے رونی شکل بنائی، پھر کپ اٹھایا اور چیئر پر بیٹھ گیا۔ دکھ میری زندگی کا حصہ نہیں بن سکتے جب تک میں نہ بنا۔ جو بات ہوگی اسے تکلیف جان کر چھوڑ دیا جائے
تو زندگی خوبصورت ہو جاتی ہے۔ یہ کہہ کر جبڑا دکھاتے ہوئے اس نے چائے کی چسکی لی۔ ارحام اور زبید نے سر ہلا۔ مداحدہ سے متفق نہ صحیح مگر فی الحال اختلاف کا وقت نہ تھا۔ دونوں خاموشی سے دوبارہ کام میں مصروف ہو گئے۔ لاہور اپنے رنگ، روشنی اور رفتار میں ایک الگ زندگی رکھتا ہے۔ اپنی خوبصورتی کی مثال آپ ہے، اور اس خوبصورتی میں کسی کا سراپا بیان کرنا عشق میں شرک کرنے کے برابر ہے۔ خالی سڑک پر ایک گاڑی سورج کی نارنجی روشنی میں سفر کرتے ہوئے سنسان جگہ پر آ رکی۔ آس پاس بے شمار گاڑیاں اپنے اپنے کاموں کی طرف رواں دواں تھیں۔ گاڑی کا دروازہ کھولا، آہستہ آہستہ ایک قدم پھر دوسرا زمین پر رکھا۔ یہ ویسے ہی تھی جیسے کسی پر جچتی تھی۔ باہر کھڑی لڑکی نے آہستہ آہستہ دستانے اتارے۔ اندر سے جھانکتی سنہری سروں جیسی انگلیاں لمحہ بھر کو چمکی۔ اس نے گردن کے قریب ہاتھ لے جا کر ہوڈی کا سٹریپ کھولا۔ جھونکے سے اس کے سر کی کیپ پیچھے گری، ہوڈی کھل چکی تھی۔ وہ دوسرا ہاتھ بڑھا کر اسے لپیٹ رہی تھی، پھر آہستہ سے دروازہ کھول کر گاڑی کے اندر رکھ دی۔ دور سے آتی ہوا کے ایک جھونکے نے اس کی سیاہ گھنگریالے بالوں کو چھو کر پیچھے کی طرف اڑا دیا۔ اس نے سر کے پیچھے ہاتھ لے جا کر نقاب کی پٹی کھولی اور ایک جھٹکے سے جھک کر اسے گاڑی میں پٹک دیا۔ جھکنے پر چہرے کے دونوں طرف بال بکھر کر اور آڑ بن گئے۔ ایک ادا سے گردن جھٹک کر لمبی سنہری انگلیوں سے بال کان کے پیچھے اڑسے۔ وہی بیسویں چہرہ، گہری نیلی آنکھیں، قدرے خمدار گھنی بھویں، متناسب پتلی ناک، پنکھڑی جیسے لب، وہی خوبصورتی، وہی سراپا وقار۔ اب وہ اپنی مضبوط قدموں پر کھڑی تھی۔ اوپر سے کھلی بلیک شرٹ اور ٹراؤزر، ہلکی ہوا سے جھولتے جھمکے، گلے میں لٹکتا اوریجنل ہیومن ہارٹ پینڈنٹ، پیچھے دور گرتا سورج، سامنے پہلی پرشکوہ عمارتیں، درمیان میں کھڑی وہ خود، جیسے ایک جیتی جاگتی پینٹنگ۔ چہرے پر ایک غرور تھا، حد سے گزر جانے کا غرور۔ وہی آنکھیں لینس سے خالی تھیں، جن میں کسی گزرے وقت میں بلیک لینس تھے۔ وہی ہاتھ، جن میں بریسلیٹ اور یاقوتی رنگ تھی، گزرے وقت میں پستول تھی۔ ابراہیم کے ساتھ کھڑی نقاب میں بھی اپنا سراپا بیان کر رہی تھی۔ وہی جو سڑک پر زخمی پڑی تھی، وہی جو ٹیرس پر ابراہیم کے لیے کافی لیے کھڑی تھی، وہی جو گول گپے کھا رہی تھی، وہی نقاب پوش مہیزہ میڈم، اور وہی ساڑی میں ملبوس سراپا، تینوں ملانے سے ہی تبریز دلاور بن رہی تھی۔ اس نے دور گرتے سورج کو دیکھا، جہاں بنفشی، گہرا نیلا، زرد، سبز، نارنجی، سنہری اور سرخ ساتوں رنگ ذرا غور سے دیکھنے پر دکھائی دیتے تھے، اور انہی رنگوں کی طرح تھی، مکمل مگر پیچیدہ۔ ایک قدم پیچھے ہوئی، گاڑی سے ٹیک لگائی اور سینے پر ہاتھ باندھے، آنکھیں کسی بھی تاثر سے خالی تھیں۔ مومانی جان، آج میں وہ ہوں جو کل آپ تھیں۔ آپ نے جو زہر میرے اندر بھرا تھا، وہ میں نے آپ کے بیٹے کے اندر انڈیل دیا۔ میں وہ لڑکی نہیں رہی جو بہت روتی تھی، چلاتی تھی، راتوں کو سو نہیں پاتی تھی، دنیا زہر لگنے لگی تھی، ہر بندہ فریبی نظر آتا تھا۔ ابراہیم نے پہلے ماما، فرقان بھائی اور زرینہ آپا کو مارا، بلکہ قتل کیا، پھر بابا۔ لیکن میں بہادر ہوگی۔ لوگ کہتے ہیں انسان غموں میں ڈھل کر موم ہو جاتا ہے، میں بے حس ہو گئی۔ بہت بہت بہادر، بڑی ڈھیٹ، بدتمیز، دھوکے باز، فریبی اور مکار۔ میں بہت اچھے سے جانتی ہوں ابراہیم آج بھی مجھے تلاش کرتا ہے۔ اتنے عرصے میں وہ مجھے تلاشتا رہا، اس کی آنکھوں میں ستارہ بن کر چمکتی ہوں۔ مگر آپ نے جو میرے خون میں محبت کا زہر گھولا، اب میں اسی زہر سے آپ کے بیٹے کا دل اس کے حلق سے کھینچ نکالوں گی۔ وہ تڑپے گا اور روئے گا۔ 2 دفعہ اس پر حملہ کر چکی ہوں، موت بہت آسان ہوتی ہے، وہ میں اب نہیں دوں گی۔ زندگی مشکل ہوتی ہے، جینا مشکل ہوتا ہے، اور وہ تکلیف میں جیے گا۔ یہ کہتے ہی ہیر کی آنکھوں سے آنسو روانی سے بہے، ہوائیں رک کر سننے لگی۔ سنسان مغرب سڑک سفر مہیا کر کے کسی بے بس فریاد کی دادرسی کرنا چاہ رہی تھی۔ ماموں کے خاندان کے ساتھ میرا خاندان بھی تباہ ہو گیا۔ لوگوں کو منزلیں نہیں پتہ ہوتی، راستوں میں بھٹکتے رہتے ہیں۔ میں منزل جان کر راستوں پر بیٹھ چکی ہوں۔ 8 سال کیسے میں نے دن رات رو دھو کر تمہیں تباہ کرنے کے لیے کام کیا، اور کیسے کیسے کام کیا۔ کہیں جھوٹ بولا، کہیں فراڈ کیا، کہیں جاب سے پہلے رقم لی، کہیں مری ہوئی ماں کو مارا، کہیں زندہ باپ کو مار کے پیسے لیے۔ میں نے اتنی رقم جمع کی کہ میں تمہیں تباہ کر سکوں۔ میں خوش ہوں، لیکن میں اکیلی ہوں۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ بہت زیادہ تھا، اور اب جو میں کروں گی اس سے زیادہ ہوگا۔ مگر میرا دل پتہ نہیں کیوں ابراہیم کے آگے نرم پڑ جاتا ہے، لیکن پھر بھی بہادر ہوں میں۔ کہتی چہرے کے تاثرات غرور کے سانچے میں ڈھالنے لگی، گال پر بہتا آنسو اپنی سروں جیسی انگلی سے اڑاتی ایک نظر سورج پر ڈالی جو اب نہیں تھا، اس کے سنے بغیر اپنے فرائض ادا کرنے میں مصروف۔ مجھے کسی نے نہیں بتایا کہ کسی کے آگے بھی رونا ہوتا ہے، اس لیے میں اکیلے میں روتی ہوں۔ اکیلا رونا مجھے کامل کر دیتا ہے۔ پھر قدم واپس موڑتی ہے راج محل کی طرف، دل میں انتقام کی آگ، آنکھوں میں انتظار، منزل واضح مگر اصلاح کی گنجائش نہیں تھی۔ ایک شاہراہ جو تیرے دل کو جاتی ہے، میرا تیرے پاس سے بن دیکھے گزر جانا۔
تاریخ 1 مارچ اور وقت رات 8 بجے کا۔ راج محل آج معمول سے ہٹ کر ایک الگ روپ میں جگمگا رہا تھا۔ سیاہ دیواروں پر سرخ روشنی کی چمک کسی انجان جذبے کی ترجمانی کر رہی تھی۔ باہر سے دیکھو تو یہ محل سرخ روشنی میں ڈوبا آسمان تک روشنی کا ایک سما باندھ رہا تھا، ایک ایسا منظر جو آنکھوں کو ٹھہر جانے پر مجبور کر دے۔ اندر داخل ہوتے ہی چمبیلی کے پھولوں کی مہک 400 پھیل گئی تھی۔ سفید اور سرخ گلاب ایک ترتیب میں سجے تھے، فانوس اپنی پوری آبوتاب سے جگمگا رہا تھا۔ راہداری کی دونوں طرف پر قداور ستون رکھے گئے تھے جن پر سرخ گلابوں کے گلدستے نفاست سے سجے تھے۔ ہال کے ان وسط میں ایک سٹیج جس کے دائیں اور بائیں جانب نفیس صوفے رکھے گئے تھے۔ دائیں جانب دولہے کے بیٹھنے کا انتظام تھا اور بائیں جانب دلہن کے لیے۔ ان دونوں کے درمیان حائل ایک خوبصورت پردہ بڑی نفاست سے لٹکایا گیا تھا جس کے کناروں پر جھولتے موتیوں کی مالائیں نصب تھیں اور پیچھے دونوں طرف سفید چیئرز قطار در قطار موجود تھیں۔ سیڑھیوں کی ریلنگ کو سرخ اور سفید پھولوں سے خوبصورتی سے مزین کیا گیا تھا۔ پورا راج محل پراسرار کیفیت لیے ہوئے تھا۔ بتیاں کبھی جلتی کبھی بجھتیں اور ان کی مدھم روشنی ایک سایہ دار فضا کو جنم دے رہی تھی۔ ڈی جے سسٹم پر دھیمی مگر گہری بیس پہ بجتی موسیقی روح کے اندر اترتی جا رہی تھی جیسے کوئی خواب حقیقت کی دہلیز پر آ کھڑا ہوا ہو۔ رخشندہ تھیم کے مطابق سرخ و سفید ساڑی میں ملبوس قیمتی جولری سے ہراستہ تحکمانہ انداز میں قدم رکھتی ہر ایک پر حکم صادر کرتی نظر آ رہی تھی۔ اس کی ہر ادا ہر جنبش میں ایک عجیب سی شان اور رعب جھلک رہا تھا۔ شرمان کے ہاتھ میں فائل تھی، ہونٹ دبایا آہستہ قدموں سے کمرے سے نکل کر باہر آیا۔ اسار اور نور الہدیٰ کچھ کاغذات لیے منتظر تھے۔ یرمان نے فائل میز پر اچھالی، پھر دوسری۔ یہ سب کاغذات اور یہ آزادی کے پیپرز۔ ایک لمحہ جیسے دل لرزا ہو مگر اس نے خود پر قابو رکھا۔ نور الہدیٰ نے میز پر نگاہ ڈالی، پھر یرمان کی جانب قدم بڑھائے۔ مجھے یقین ہے اگر آپ ہیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا مستجاب احمد۔ اب تک تو ابراہیم مینشن میں شادی کی رسم شروع ہو چکی ہوگی اور اب ہمارا وہاں پہنچنے کا وقت ہے اور کسی اور کی قید میں جانے کا بھی۔ اسار صاحب آپ باہر رکیں گے، ہر ایک چیز بتائیں گے، اور مستجاب صاحب آپ بنا رکے سوال پر سوال اور سائن لیں گے۔ نور الہدیٰ نے آہستگی سے کہا، مس نور، ریسرچ لیب کے سب ممبرز ہمارے ساتھ ہیں اور داؤد ہماری گرفت میں ہے۔ یرمان نے کہہ کر اسار کو اپنی طرف بلایا۔ اسار خاموشی سے آگے بڑھا۔ ہم اب روانہ ہوں گے اور جیسے ہی ہماری انٹری ہوگی محل میں موجود ویٹرز بنی زبید، دہدا اور عادی فوراً باہر نکلیں گے۔ باہر ریان ہمارا انتظار کر رہا ہوگا۔ چلو جی۔ دہدا اور عادی دونوں شیطان ایک ساتھ۔ اب وہ تینوں یرمان، اسار اور نور الہدیٰ دائرے کی شکل میں کھڑے مزید کھچڑی پکا رہے تھے۔ کمرے میں صرف گھڑی کی ٹک ٹک اور باہر سے آتی مدھم موسیقی کی گونج تھی۔ یہاں کوئی پھول، کوئی پتی، کوئی بتی، کچھ بھی نہیں تھا، صرف چنبیلی کی خوشبو تھی۔ قداور آئینے کے سامنے ابراہیم کھڑا تھا۔ کمرہ نیم تاریک تھا، دیواروں پر سافٹ گولڈن لائٹس ہلکی ہلکی روشنی بکھیر رہی تھی۔ صرف چنبیلی کی خوشبو تھی اور باہر سے آتی دھیمی بیس کی دھمک۔ ہر طرف ایک سکوت، ایک سناٹا چھایا ہوا تھا۔ سامنے لمبی آئینے کے روبرو وہ کھڑی تھی، بہادر، پراسرار اور حد درجہ خوبصورت۔ جیٹ بلیک فٹنگ 3 پیس، سلور بکل والا مخصوص لیزر ہارپانس، ریشمی سفید رومال جیب میں اور ہلکی چمک میں جھلکتا ریشم کا باریک سلور ٹائی، معمول کی نسبت زیادہ ہینڈسم اور وجیح۔ سیاہ اور ہلکے سفید کا امتزاج لیے ڈیزائنر گاؤن جس کی کٹ بالکل ویسے تھی جیسے کسی ماڈل نے رن وے پر لہنگا پہن رکھا ہو، لمبا بہتا ہوا مگر روایتی بھاری پن سے آزاد۔ نفاست سے تراشے گئے جیل لگے بال روشنی میں چمک رہے تھے۔ بال چمکدار سلیک لبان میں بندھے، ماتھے پر کوئی بھاری زیور نہیں، بس ایک نازک سلور چین جو دونوں کانوں سے ہو کر ماتھے تک آ رہی تھی۔ خوبصورت ہلکی سبز آنکھیں، خط کشیدہ داڑھی، اعتماد سے بلند ناک، لبوں پر ہلکی مسکراہٹ اور پرکشش چہرہ، گہری آنکھوں پر انٹینس اسموکی ہلکی ہائی لائٹر کی جھلک اور گلابی لب خاموش، کانوں میں جدید ایئر گفٹس، ہلکی سلور شائن، گردن میں ہیومن بیوٹی ہارٹ کی جگہ سلور ہیومن ہارٹ، لمبی سراہی جیسی گردن، کلائی پر رولکس واچ اور پیروں میں کسٹم میل اٹیلین شوز، ناخنوں پر سیاہ پالش، انگلیوں میں چاندی کی پتلی ستارے والی رنگز، کلائی میں دو سلور کنگن، پاؤں بلیک ہیلز کے حصار میں تھے۔ عربی مہک دونوں وجودوں سے چھلک رہی تھی، عرب کی خوشبو، فرانس کی نفاست کی امتزاج۔ سی ٹی وی اسکرین کے سامنے اور ہم اندھیرے کمرے میں پروجیکٹر کے سامنے بیٹھا 5 سائٹس کی فیڈز دیکھ رہا تھا، ہر اینگل سے، ہر لمحہ، ہر فریم پر نظر۔ عادی، زبید، دہدا، تینوں کی بٹنوں میں کیمرے نصب تھے۔ گاڑی میں بیٹھے وکیل کی یونیفارم میں ہڈن کیمرہ تھا۔ محل کی دیواروں میں سرایت کرتی نگاہیں گویا خاموش گواہ تھیں۔ دروازہ کھولنے سے باہر کی گہما گہمی نے اندر آن دھماکہ کیا۔ اندھیری رات میں چمکتی قسمت، دھڑکن روک دینے والی انٹری ہال کی لائٹس مدھم ہوئی، انٹینس انسٹرومنٹل کی موسیقی آہستہ آہستہ بدل کر ڈی جے بیٹ پر آ گئی۔
हॉल की बस में सुर्ख और सफेद फूल बिखरे मेहमान साइडों पर हो गए और सबकी नजरें ऊपर की तरफ उठी। पूरे हॉल में अंधेरा था, सिर्फ रोशनी सीढ़ियों की तरफ थी। इब्राहिम उबैद सीढ़ियों पर कदम रखता है। दूसरी तरफ चांदनी में लिपटी हीर नजर आई। आंखों में ब्राउन लेंस थे, गाउन बारीक तहों में ढला हुआ। हर कदम पर गाउन का स्याह हिस्सा फर्श पर स्लाइड करता, फ्रंट से हल्का सा उठा हुआ, गोया वो किसी परी से कम न लगी। बस ये वो लम्हा था जिसको इब्राहिम ने अपनी बसारत में मुकम्मल छाप लिया था। दोनों आहिस्ता आहिस्ता गुरूर से हाथ पकड़े सीने उतरने लगे। सीने उतरने के बाद इब्राहिम हीर को वहीं पर खड़ा करता है और खुद चलता हुआ पीछे खड़े एक लड़के से माइक पकड़ता है। मुकम्मल वजाहत लिए इब्राहिम हीर की तरफ देखता है। हेलो हेलो, यार मसला हो गया। अरहाम की आवाज़ में घबराहट वाज़िया थी। वो सबको कॉन्फ्रेंस कॉल कर रहा था। जी जी बोलो, क्या हुआ? सब बैक वक्त बोले। यार एहतियात, अजीम को सब कुछ पता चल गया। शर्मा ने एकदम ब्रेक लगाई। गाड़ी झटके से रुकी, उसका सर स्टीयरिंग से जा लगा। एक तो उसका सर और स्टीयरिंग कनेक्शन समझ नहीं आता। क्या बोल रहे हो? नूर परेशान से बोली। जुबैर, दहदा और आदि तो राजमहल में है, फिक्र न करो, हम अजीम को संभाल लेंगे, लेकिन सब कुछ फौरन करना होगा। आदि मुस्कुराया और हाथ में पकड़ी अफियोन को आहिस्ता से रुमाल पर रख गया। मैं अपनी जीएफ से दोबारा मिलने वाला हूँ। दहदा ने आदि को आंख मारते हुए सरगोशी की। तुम लोग अपनी बकवास बंद करो, जो काम जरूरी है वो करो पहले। एहतियात जरूरी है। अगर अजीम ने इब्राहिम को प्लान से आगाह कर दिया तो बाजी हम पर पड़ेगी। अरहाम कह रहा था कि एक डार्क रूम से बाहर निकलते अजीम को देखा। आदि शायद वो रूम से निकल रहा है। डॉक्यूमेंट्स वाले रूम से। दादा तुम भी जाओ, जुबैद भागो। अरहाम फिक्रमंदी और बुलंद आवाज से बोल रहा था। जरमान सब कुछ सुन तो रहा था, मगर जैसे अल्फाज उसके कानों से गुजर कर कहीं दम तोड़े थे। वह सबको देख रहा था, मगर खुद से जैसे दूर होता जा रहा था। और उसी खामोशी में उससे हौले से कहा, मेरी हीर, मुस्तजाब, गाड़ी वन वे पे डालो, जो सामने आए कुचल देना, मेरी बहन के लिए मुश्किल हो जाएगी। नूरदम सादे सुनकर तेज तेज बोली। आदि और दहदा सफेद एप्रन पहने, सर पर कैप जमाए, एक सतून की ओर में दुबके हुए थे। वो ऐसा ऐसा आगे बढ़ रहे थे। अजीम पसीने में भीगा, सफेद पैंट शर्ट में मलबूस, सजी हुई राहदारी में नमदार हुआ। उसके हाथ में कुछ कागजात थे, चेहरे पर वाजिया परेशानी थी। म्यूजिक आहिस्ता हुआ। मेहमानों ने सीटियां और तालियां बजाई, मगर एक लम्हे बाद पूरे हॉल पर खामोशी का पर्दा तन गया। सिर्फ स्टेज पर मौजूद दोनों चेहरों पर रोशनी थी, बाकी हर जाविया अंधेरे में डूबा हुआ था। इब्राहिम ने पुरखलूस लहजे में बोलना शुरू किया। मोहब्बत अगर खालिस हो तो जुबान की मोहताज नहीं रहती। वो तुम्हें ऐसे महसूस कराती है जैसे मैंने तुम्हें चाहा, खामोशी से, सच्चाई से। हीर ने धीरे से हॉल पर नजर दौड़ाई। दूर हल्की रोशनी वाले एक गोशे में जुबैर दिखाई दिया। सर पर कैप जमाए वो खामोश खड़ा था, जैसे कोई इशारा मिलने का मुंतजिर हो। इब्राहिम की आवाज़ फिर उभरी। सफ़र चाहे कितना ही कठिन हो, अगर हम सफ़र दुआओं की तरह हो तो ज़िंदगी इबादत बन जाती है। सच्चाई के सफ़र में जो दिल निभाए वही मोहब्बत है, बाकी सब तो महज ख्वाहिशें होती हैं। और आज ये वो लम्हा है जब तुम्हारा दिल लफ्ज़ों की कैद से आज़ाद है। इसे संभाल लेना, क्योंकि ये तुम्हारा लम्हा है। हीर की आंखों में नमी उतर आई, जैसे इब्राहिम की आवाज़ उसके दिल पर उतरी हो। इब्राहिम ने कदम आगे बढ़ाए। हीर का सांस लम्हा भर को रुक गया। पलकें बंद की और जब खोली तो सामने इब्राहिम था। मोहब्बत में अगर खुदा शामिल हो जाए तो वो कभी जुदा नहीं होती। इब्राहिम हीर के करीब आ चुका था और उसने हाथ बढ़ाया। मोहब्बत वो नहीं जो तुम्हें तुम्हारी चाहत दे, बल्कि वो है जो तुम्हें मुकम्मल कर दे, रूह तक। हीर ने अपना हाथ उसके हाथ में रख दिया। हॉल एक बार फिर तालियों से गूंज उठा। ऊपर से गिरते पतंगे और गुब्बारे छत से टकरा कर नीचे आए। फूलों की नरम बारिश ने लम्हे को मुकद्दस बना दिया। दहदा अपने पीछे से वार किया। हाथ में पकड़ा भारी बाज पूरी ताकत से अजीम के सर पर दे मारा। धड़ाम। अजीम चारों शाने चत जमीन पर गिर गया। बौखलाहट में उसके हाथ कांपे, लेकिन इससे पहले कि वो संभलता, आदि और दहदा उस पर झपट पड़े। बूटों की बारिश उसके बेबस जिस्म पर पड़ने लगी। म्यूजिक की बेस में सब दब गया। कोई आवाज बाहर नहीं जा रही थी। आदि ने बैक पॉकेट से रुमाल निकाला और अजीम के मुंह पर रख दिया। अजीम तड़पने लगा, हाथ पैर मारने लगा। माथे से बहता खून उसके चेहरे पर सुर्खी बनकर बह रहा था। सफेद शर्ट अब सुर्ख हो चुकी थी, थीम जैसी। फिर सब साकित। ये तो बेहोश हो गया। वाह मेरा निशाना, उफ। अब हर रोज मैं किसी न किसी बंदे को प्लॉट में ताड़ के उसके सीने पर निशाना लगाया करूंगा। वाह दादा वाह, कमाल कर दिया। आदि ने हंसकर दादा की तरफ देखा, जो जबड़े दिखा रहा था जैसे कोई मार का मार लिया। तारीफ बात में, जल्दी करो कोई आ ना जाए। दोनों घुटनों के बल बैठे ही थे कि कदमों की आहट सुनाई दी। एक साया लहराता हुआ करीब आ रहा था। दोनों के चेहरे की रंगत बैक पक पक हुई। रक्षंदा ने नरमी से हीर का हाथ थामा, उसे एतमाद से देखा और मोहब्बत भरे अंदाज में उसका घूंघट आहिस्ता से उसके चेहरे पर गिरा। वो उसे सोफे पर बिठा चुकी थी। इब्राहिम पहले बैठ चुका था। मोहब्बत, अकीदत और तकदीर तीनों एक लम्हे में एक मुकाम पर सिमट आए थे। स्टेज पर बैठे वो ये दो दिल आज हमेशा के लिए एक होने जा रहे थे। इब्राहिम के पीछे किताब दर किताब
बिजनेस मैन थे, कोई 3 पीस में, कोई 4 पीस में, कोई ऑफिस शर्ट पर, कोई कोट डाले, सफ़ेद गुलाबों के गुलदस्ते थामे यूं लगता था जैसे वक्त रुक गया हो और ये सब किसी ख्वाब की तस्वीर बन गई हो। हीर के पीछे खवातीन बैठी थीं, साड़ियों के रंग, शरारों की चमक, फराकों की नज़ाकत और मेकअप की नफासत, सब कुछ इस कदर मुकम्मल था जैसे कोई नायाब फन पारा हो। हर एक के हाथ में सुर गुलाबों का गुलदस्ता था और टांग पर टांग रखे उनके लबों पर हल्की मुस्कुराहटें थीं। पर्दे की दाएं जानिब से एक स्कॉलर नमूदार हुआ, शेरवानी पहने, सर पर सफ़ेद टोपी, हाथ में माइक थामे धीमे कदमों से चलता हुआ आया और इब्राहिम के करीब सोफे पर बैठ गया। निकाह हुआ का लहजा बुलंद हुआ, पूरे हॉल में खामोशी छा गई। म्यूजिक की बेस बंद हो चुकी थी, हर निगाह उन दो वजूदों पर थी जो अब एक नाम में बनने वाले थे। इब्राहिम ने आहिस्ता से सर हिलाया, 3 बार लबों से वो मुकद्दस अल्फाज अदा किए जिन्होंने उसे किसी का हमसफर बना दिया। फिर हीर ने भी नरमे से सर हिलाया और धीमी आवाज में वही अल्फाज दोहराए। हीर का पूरा नाम लिखवाया गया था और बोला भी गया, लेकिन इब्राहिम ने सुन के अनसुना कर दिया। एक नौजवान ने रजिस्टर हाथ में थामे आगे बढ़ा, पहले इब्राहिम से साइन किए, फिर हीर ने। दुआ के लिए हाथ बुलंद हुए, हम दुआ बनकर तुम्हारे साथ चलेंगे सदा, बस कभी तन्हा मत होना। डीजे की बीट आहिस्ता आहिस्ता फेड होने लगी, लफ्जों के बगैर भी उस लम्हे की गहराई दिलों में नक्श हो चुकी थी। ये सिर्फ एक निकाह नहीं था, ये दो रूहों का मिलन था, जहां मोहब्बत, तकदीर और इबादत एक हो गए थे। मार्बल पर किसी को घसीट कर ले जाने के निशान खून की सूरत में चमक रहे थे। एक घड़ी जमीन पर गिरी पड़ी थी, कुछ बिखरे हुए कागजात थे। वह वजूद आगे बढ़ा, झुका और वॉच उठाने लगा। साया देख कर दहदा और आदि ने अजीम को आहिस्तगी से पीछे कर लिया। 4 कदमों का फासला बाकी था जब वो वजूद उनके सामने था। दौदा ने सामने आए वजूद को एक जोरदार किक मारी, वो दोहरा होकर जमीन पोस हुआ। जान निकाल दी थी तुमने यार जुबैर। नीचे गिरे वजूद को देखकर दौदा ने आंखें उसके चेहरे पर गाड़ी और आहिस्ता से बोला, हम कौन सा कोई नेक काम कर रहे थे जो सीधा जन्नत में जाते। जुबैर ने बमुश्किल उठते हुए हल्की से मुस्कुराहट के साथ कहा, मेरा बाप जज है, मेरे सर पे तो बददुआएं भी ज्यादा हैं। मैं फिलहाल कोई नेक काम करके मरना चाहता हूँ। आदि ने जमीन से बिखरे पेपर्स उठाए, फिर जुबैर के हाथ से वॉच लेकर अपनी कलाई पर बांध ली। आदि, अगर तुम्हें वॉच चाहिए तो पिक बना लो, चोरी नहीं करते, वापस रखो। जुबैर ने फौरन कहा। दादा ने आदि के हाथ से वॉच ली और वहीं जमीन पर रख दी। निकलने का वक्त है मॉन्स्टर्स, निकलो। बाकी मैडम जाने उसका काम जाने, हमारा काम मुकम्मल हो चुका। अरहाम ने सरनफी में हिलाया, सब एक दूसरे की तरफ देखकर हंसे, फिर पलटकर चल पड़े और फिर सिर्फ कदमों की चाह बाकी रह गई। दूल्हा और दुल्हन खड़े हो चुके थे, हॉल के दाखिली दरवाजे की तरफ सबके चेहरे मुड़ गए। एक क्लिक की आवाज उभरी, एक तस्वीर कैद होगी। दरवाजा बंद हुआ, महफिल खत्म हो गई, मगर यादें अमर। खुशबुएं रुखसत मगर साथ हमसफर। थोड़ी देर बाद राजमहल सन्नाटे की तस्वीर बन चुका था। वेटर्स ने तमाम कुर्सियां समेट ली थी, अलबत्ता एक तरफ चंद बची हुई रखी थी, जैसे किसी अधूरे मंजर की बाकियात। दरमियान में वही सोफा मौजूद था, मगर अब उसके बीच का हाल पर्दा हट चुका था। वो पुरशोर बेस, वो रोशनियों का तेज बहाव, सब कुछ खामोश हो चुका था। लाइट्स बेतरतीबी से जल बुझ रही थी। इब्राहिम आहिस्ता कदमों से सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। रुक जाओ मिस्टर इब्राहिम उबैद। नुस्वानी आवाज, अकड़ाई हुई गर्दन, जमीन पर बहता फॉल। दुल्हन के रूप में समरी की अमर ढाती वो हीर थी। टिक टिक करते हील्स के साथ वो उसके पीछे आ खड़ी हुई। इब्राहिम रुककर मुड़ा, फिर हौले से बोला, मैं ही क्यों रुकूं हर बार मिसेस इब्राहिम, या शायद मिस हीर तब्रेज दिलावर। एक लम्हे को हीर के चेहरे का रंग उड़ा, लेकिन वह फौरन संभल गई, एक कदम और आगे बढ़ी, गर्दन तनी, नजरें सीधी इब्राहिम की आंखों में और ठहर कर बोली, बहुत मुश्किल था ये सफर आपकी महबूब नजरों में आने का। और कितने रूप हैं आपके, या फिर आपके गुरवेदा जो मेरी तरह हार कर आपको जीतने देते हैं। ये अल्फाज सामने वाले को एक लम्हे में मुजरिम बनाने के लिए काफी थे। 8 साल मैंने खुद को तुम्हारे लिए वक्फ कर दिया, और इस गुजरे वक्त में कितने लम्हे ऐसे थे जो तुमने मुझ पर वारे होंगे। सिर्फ मैंने ये दान किए, वो दिन वो रातें मैंने सिर्फ नफरत की है, और आज वही नफरत तुम्हारी सूरत मेरे सामने खड़ी है। तुम्हारे लिए मुझे कितना कुछ करना पड़ा, और देखो मैं कामयाब भी होगी। आखिरी अल्फाज वो दबाकर गरूर से कहती जख्मी मुस्कुराहट छोड़ती है। इब्राहिम उसका चेहरा देखे जा रहा था। चेहरे पर मलाल था, जैसे रो देने को तैयार हो, मगर वो बाहिम्मत खड़ा हुआ था, हाथ रेलिंग पर रख लिया। कभी नहीं जान सका कि महीजा ही हीर है, और वह नकाब पोश ही महीजा है, या फिर रिसर्च लैब की मैडम ही नकाब पोश है। मैंने सिर्फ तुम्हें ढूंढा है, जितनी तुम्हारी जिंदगी है उतना तो सिर्फ चाहा है। आंखें सुर्ख होने लगी, दिल धड़क रहा था, आहिस्ता, बहुत आहिस्ता। बस वो सोच सका, सिर्फ आपकी वजह से मैंने अपना सब कुछ खो दिया था। मैं अकेला हूँ, किसका नुकसान ज्यादा है। लफ्जों से दर्द छलक रहा था, जो सामने वाला कबूल करते हुए भी कबूल करने को तैयार न था। कोई मुखलसी से नवाजे तो उसको मुखलसी ही देना, परवरिश में धोखे दो
धोखे दोगे तो मिलेंगे भी बहुत, और ये ड्रामे मेरे सामने मत करो। वो गुस्से से फनकारी। मैंने कोई धोखा नहीं दिया, मेरे पास आज क्या है? तुम भी नहीं। मुझे पता चल गया था कि हर जगह तुम हो, लेकिन मैं खामोश रहा। वो बोल ही रहा था कि वो चिल्लाई, बंद करो, तुम अपनी ये बकवास बंद करो मिस्टर इब्राहिम उबैद। क्या बकवास है? मैं नहीं तुम्हारे पास? हाँ, पागल समझ रखा है। तुम्हारे पास रहने के लिए इंसानियत, सच्चाई और थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए। किसी को अंदर से दफन करके कहते हो कि मैं आज भी तुम्हारे साथ हूँ? क्या वाकई? अरे शर्म करो। लेकिन नहीं, तुम तो मनाहिल के बेटे हो ना, जरमान दाऊद के भाई, उबैद जहाँ का वारिस, और हाँ, मेरे सो कॉल्ड शोहर। छुपा छुपा कर बोलते हुए आंखों से नफरत इब्राहिम के चेहरे पर उगलने लगी। मेरी माँ, भाई, बहन तुम्हारी वजह से मरे, तुमने उन्हें मारा। ज़ियान रहमान मेरा हर काम में साथ देता था, यहाँ तक कि मेरी मंगनी उससे होनी थी, उसे भी तुमने मारा। काली रात को घर से चोरों की तरह कौन निकले? हम निकले। लहजा हनोस वही था, अल्फाज थे कि थप्पड़ बिना सोचे समझे सामने वाले के मुंह पर चाबा की तरह मार रही थी। इस घर में रह रहे हो, याद है जिस ऑफिस की चेयर पर बैठकर घूमते हो, उसमें मेरा कितना हिस्सा है भूल के? मेरी माँ ने बची कुची प्रॉपर्टी मेरे नाम की, और उसी का बढ़ा चढ़ा के तुमने सब हथिया लिया। मेरे नाम प्रॉपर्टी है, लेकिन मैं गलियों की खाक छानती रही, और तुम इस राजमहल में आराम से सोते रहे। हाँ तुम। वो आंख रगड़ती एक हाथ की उंगली इब्राहिम के सीने पर दस्तक की तरह रखती है। इब्राहिम बेख्तियार लड़खड़ाकर सीढ़ियों पर गिरा। ये लहजा, ये नफरत, ये आधा अधूरा सच, ये शायद पहली बार था जब किसी ने इब्राहिम को आईना दिखाया था, वो भी खून से लबरेज आईना, गलत फहमियों के पीछे छुपा आईना। करो आई समझ, मैं इस दुनिया में हूं भी कि नहीं। कितनी तकलीफ सही अंदाजा है तुम्हें। मैं तुम्हारे मिलने का हर रोज इंतजार करता था। तुमने मुझे मारने की कोशिश की, तब भी मैं तुम्हारी तरफ आया, लेकिन नहीं, मैंने ऐसा नहीं सोचा था जैसे तुम बोल रही हो। और ये क्या लगा रखा है कि तुम्हारी मंगनी किसी से भी होनी थी? हाँ, तुम्हारी शादी मुझसे हुई थी। क्या भूल रही हो या भूलने की कोशिश कर रही हो? इब्राहिम उठते हुए लहजे को मजबूत बनाकर गुस्से से बोला, दोबारा इस लहजे में मुझसे बात मत करना, और अपनी गंदी जुबान से मेरा नाम भी मत लेना। वो कहती 2 कदम पीछे हुई। आंखों से नफरत उबल रही थी। इब्राहिम एकदम आगे हुआ और उसका हाथ पकड़ा। हीर ने छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन वह गिरफ्त मजीद सख्त कर चुका था। मेरे पास भी कुछ नहीं बचा, मैंने भी सब खो दिया। तुम्हारे बाबा तो सब देकर चले गए, और जाते हुए तुम्हें भी मुझसे दूर ले गए। यहाँ यहाँ मैं भी विक्टिम हूँ। वह अभी बोल ही रहा था कि एक जोरदार थप्पड़ इब्राहिम के चेहरे का रुख बदल चुका था। रुंधी सी आवाज में बोलने वाला उस थप्पड़ पर चुपचाप खड़ा रहा। हटो यहाँ से, दफा हो जाओ। दोबारा मेरा हाथ पकड़ने की गलती मत करना, वरना हाथ तोड़ दूंगी। तुम्हारे हाथों से घिन आती है मुझे। अपनी माँ से बहुत प्यार था ना तुम्हें। वो उन हाथों को चूमती नहीं थकती थी। उन पर वो लम्स है, जो गंध है। उस बागी करदार औरत ने 9 साल सोने का प्याला तख्त पर रखकर मेरे सामने पेश किया। प्याले में वो जहर था जो मुझसे मेरा सब कुछ ले गया। उस औरत ने रहमान ताया से उसकी फैमिली छीनी। जियान, उर्सा, मरसा और ताई जान, वो मेरे सामने रोज मरते थे। वो माँ सब्र करती थी तो लोग कहते थे, हीर हीर है तुम्हारा सब्र। वो सब्र किसी को लग गया तो दुनिया तबाह हो जाएगी। वो चीखते हुए बोल रही थी, आंखों से पानी चारों कतार बह रहा था। पूरे हॉल में सिर्फ एक ही आवाज गूंज रही थी, और इब्राहिम साकत खड़ा सुन रहा था। शादी वाले दिन 2 दुल्हनों की लाशें निकली, वजह तुम हो। उस भाई पर क्या बीती होगी जिसने पोस्टमार्टम के लिए अपनी बहनें दी? माँ पर क्या गुजरी होगी जिसने अपनी बेटियों को जगह जगह से सिला हुआ देखा? क्या तुम करोगे भरपाई? तुम तुम करोगे इब्राहिम? थक कर जमीन पर घुटनों के बल गिरी। इब्राहिम साकत सा खामोश, होशाहवास से बेगाना यकटक देखे जा रहा था। किसका नुकसान ज्यादा हुआ? कोई भी उस मरहले पर नहीं था। जमीन पर बिखरे गाउन को मुट्ठियों में जकड़े रो रही थी। इब्राहिम ने जमीन पर बैठी हीर को देखा, फिर चेहरा मोड़ लिया। वो उसे इतनी तकलीफ में नहीं देख सकता था। इब्राहिम की आंखों से आंसू गाल पर न बहे, सीधा जमीन पर टपकने लगे। इब्राहिम, वह जख्मी से मुस्कुराहट लिए सर उठाकर इब्राहिम की तरफ देखती है। लड़कियां उस दिन का इंतजार करती हैं। छोटी छोटी खुशियां वो अपनी शादी के दिन एंजॉय करना चाहती हैं। मेहंदी, ज्वेलरी, ब्रांडेड ना सही लेकिन सुर्ख रंग का लहंगा, तस्वीरें, मेकअप, दोस्तें सबका इंतजार करती हैं। उन्हें लगता है यही एक दिन तो जिंदगी है, खुशियों की चहल पहल। लेकिन भूल जाती हैं शादी की बात हमसफर के नाम पर शहजादा नहीं दरिंदा आ जाए तो बाकी उम्र गुजारना मुश्किल हो जाती है। आवाज थी कि कोई दर्द की आखिरी हद। वो जख्मी मुस्कुराहट के साथ वापस अपने हाथों को देखती है। खूबसूरत लेकिन बदनसीब, आला से आला चीजें पहन रखी थी, लेकिन वो चीजें उसकी नसीब से हार गई थी। इधर देखो, मैं, मेरा नसीब, इधर देखो गौर से। ये सब पहनकर जंजीर हो गई हूँ। लड़कियां खुश होती हैं, मेरा दम घुट रहा है इन सब में। गले में दर्द उठने लगा, आवाज घुटी घुटी निकलने लगी। वह मजीद गला नहीं फाड़ सकती थी, लेकिन जो दर्द उस लम्हे के लिए समेटे, उसे चीख चीख कर बताएगा कौन? हीर, इब्राहिम ने टूटे फूटे दिल के साथ होले से कहा, जैसे नाम सख्त लिया तो कोई जख्म उधर जाएगा। जो हुआ हम उसे भूल जाते हैं।
میرے ساتھ غلط ہوا، تمہارے ساتھ بھی غلط ہوا، ہم شروعات اچھی کریں گے۔ میں نے تمہارا انتظار کیا تھا، میں نے اپنی ہیر کا انتظار کیا ہے۔ روتے ہوئے زمین پر گھٹنوں کے بل گرا۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تھے، لیکن ہیر کی نظریں ہاتھوں پر تھیں۔ ہیر، تم میرا انتظار ہو اور میں نے اس انتظار سے محبت کی ہے، مجھے میرا انتظار لوٹا دو۔ میں بہت بڑی بڑی ڈیلز کرتا ہوں، کبھی کبھی نقصان بھی بھاری اٹھاتا ہوں، لیکن کبھی ایسا نہیں گرا جیسے اب ڈہ رہا ہوں۔ وہ ایسا ایسا روتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر ہیر کے ہاتھوں کو پکڑتے ہیں۔ میرے پاس تمہارے سوا اب کوئی نہیں ہے، اگر میں غلط ہوتا تو یوں نہ جھکتا تمہارے آگے۔ تم نے مجھ پر غلط الزامات لگائے، صرف غلط فہمیاں ہیں ہمارے درمیان، میں ٹھیک کر دوں گا۔ ہیر نے ہولے سے نظریں اٹھا کر ابراہیم کی طرف دیکھا۔ ایک لمحے کو دل پسیجا، جیسے وہ الفاظ ہیل ہوں، کوئی درد چوس لینے والی غائبانہ طاقت ہو۔ ابراہیم اسے اپنی طرف دیکھتا پا کر دھیمے سے بولا، ہم سب ٹھیک کر لیں گے ہیر۔ وہ ہاتھ کھینچ کر 2 انگلیاں نکال کر دکھاتی ہے۔ 2 دفعہ ابراہیم، 2 دفعہ میں نے حملہ کیا، نشانہ کچا نہیں تھا، بس مہلت تھی تمہارے پاس، مگر اب ختم۔ اس کا ہاتھ جھٹکتی اسے دھکا دیتی ہے، وہ پیچھے کو گرتا ہے اور خود تنفر سے کھڑی ہو جاتی ہے، جیسے جذبات سے عاری شخص، کوئی فاتحہ کوئی سورما۔ ابراہیم نے زمین پر رکھے ہاتھ اٹھائے، نم آنکھوں سے اس کھڑے سراپے کو دیکھا۔ وہ کیا تھی؟ ہیر سیڑھیوں کی سائڈ پر کچن کی طرف گئی، وہاں ایک موبائل اٹھایا اور کال ملائی۔ جلدی آ جاؤ، خیال رکھنا باقی غلطی نہیں، وہ کہہ کر ایک ادا سے ٹک ٹک کرتی گاؤن کا فال زمین پر بچھاتی ابراہیم سے تھوڑے فاصلے پر کھڑی ہوگی۔ اب باری میری مسٹر ابراہیم۔ ابراہیم بے یقینی سے دیکھتا ہوا کھڑا ہوا۔ اتنا یقین تھا کہ کچھ غلط ہوگا تو ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہاں کچھ زیادہ ہی غلط تھا۔ کیا کرنے والی ہو؟ وہ مشکل سے خود کو نارمل رکھتے ہوئے بولا۔ پھر اس کے سامنے کھڑی تھی، دروازے کی طرف پوچھ تھی، زمین پر گاؤں کا گھیر ایسے بچھا ہوا تھا جیسے بہہ رہا ہو، بتیوں کی جگمگاہٹ سیاہ ماربل پر آف وائٹ بچھا فال سیاہ دوپٹہ، گویا وہ ایک منظر کا خوبصورت حصہ لگ رہی تھی۔ راج محل کا دروازہ کھولتا ہے، عربی مہک آنے والے کو خوش آمدید کہتی ہے۔ ایک قدم ہولے سے دہلیز عبور کرتا ہے، پھر دوسرا قدم، ہاتھ میں فائل لیے کوٹ لہراتا وکیل اور فیمان نے سامنے کھڑی لڑکی کی پشت کو دیکھا۔ حال خاموش تھا، صرف ارمان کے دل کی دھڑکن تھی، قدم کھڑے تھے لیکن جان نہیں تھی، آنکھیں دیکھ رہی تھی لیکن پترا گئی تھی۔ چمکتے بوٹ آواز پیدا کرتے ہیر کے پیچھے سے آ رہے تھے، دل سنبھالے نہیں سنبھل رہا تھا۔ ہیر، پین کوٹ میں ملبوس نور قدم قدم اٹھاتی نرم آواز سے پکارتی ہے، جبکہ ارمان تھوڑے فاصلے پر رک چکا تھا۔ ابراہیم پیچھے کا ہوا پہلے صدمے سے نکلا نہیں تھا کہ کچھ نئی کاروائی زخمی آنکھوں سے دیکھے جا رہا تھا۔ لمحے پھیلنے لگے، گویا ہر شے دھیرے دھیرے حرکت کرنے لگی۔ ہیر آہستہ سے گھومی، فرش پر بچھونا پیچھے سے گھسیٹتا ہوا سیدھا ہوا، نمی بھری خوبصورت آنکھیں، خوبصورت لباس، ہاتھ کی لمبی انگلیاں، سراہی گردن، اوپر مزین آرٹیفیشل جولری۔ ایک لمحے میں ہیر مڑی اور قدم اٹھاتی ہولے ہولے سے نور کے پاس جا رہی تھی۔ ارمان بس دیکھتا رہا، وہ حد درجہ خوبصورت، وہ نزاکت گویا خوبصورتی پر مکمل دسترس۔ نور کی طرف گئی، ارمان ویسے ویسے ہی نظروں کا زاویہ اس پر بدلتا رہا۔ وہ مل رہی تھی اور ارمان دیکھ رہا تھا، آنکھیں پانی سے بھر چکی تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ارمان کو لگا اس نے صبر دیکھ لیا، آنکھیں جھپکنا بھول چکی تھی۔ ابراہیم یہ ساری ہوتی کاروائی ساکت کھڑا دیکھ رہا تھا۔ ماما، آپ نے ہیر سے کھیلنے سے منع کیا، اسکول بھی چینج کر دیا۔ ارمان ماضی حال دونوں میں غرق ہو رہا تھا۔ جہاں وہ کھڑا تھا وہ منزل تھی جس کے لیے خون پر چلنا پڑا تھا، وہ چلا تھا۔ بھری آنکھوں سے گرتے موتی کھلے، گلے میں گلٹی سے ابھر کر معدوم ہوئی۔ اتنا انتظار، صبر، قیامت جیسا منظر، اور سب ایک لمحے میں قبولیت بن کر سامنے آ کھڑا ہوا۔ کسی کی دنیا لٹی تھی تو کوئی دنیا پا رہا تھا۔ ارمان نے فوراً سے چہرہ ابراہیم کی طرف کیا، لیکن اسے دیکھ نہیں رہا تھا۔ نور اور ہیر کی باتیں وہ سن نہیں رہا تھا۔ دل دھڑک رہا تھا، تیز، بہت تیز۔ مسٹر مستجاب، جی نورے۔ اللہ، وہ نورے کہہ گیا تھا۔ کام شروع کریں یا ابھی کہیں اور گم ہونا ہے؟ وہ ماتھے پر تیوری چڑھائے بولی۔ ابراہیم حیران نہیں ہوا، وہ پہلے ہی جان چکا تھا نور الہدا ہی زہرا گل یعنی ہیر کی بہن ہے۔ اب نہیں دیکھوں گا ورنہ کام کیسے ہوگا، اللہ اللہ، وہ بڑبڑایا، آنکھیں جھپکائیں، پانی اندر ہی جذب ہو چکا تھا۔ کیا کہہ رہے ہیں، کہاں گم ہے؟ کچھ نہیں، وہ کہہ کر ابراہیم کے روبرو آ کھڑا ہوا۔ زندگی میں پہلی بار، لیکن دل دھڑکا تھا، نہ سانس پھولی تھی۔ ہیر تھوڑی تھا۔ ابراہیم اور ارمان آمنے سامنے تھے۔ ابراہیم پرکشش تو تھا، مگر ارمان کے جمال کے سامنے اس کی شخصیت مدھم لگی۔ اس کا قد اور چہرہ اس سے کچھ کم دلکش تھا، گو کہ وہ بھی اپنا ایک اثر رکھتا تھا، لیکن ارمان کے حسن کے سامنے وہ محض ایک مدھم سا تاثر محسوس ہوا۔ مسٹر ابراہیم، میں آپ کا مخالف وکیل، میں مس ہیر کی طرف سے ہوں۔ مسز ہیر ابراہیم مسز تھیں اور اب مسز ہیں، ابراہیم نے 2 ٹوک جواب دیا۔ مسٹر ابراہیم، سب سے پہلے تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہ سیاہ راج محل آپ کا آفس، شیئرز، پلاٹ، آپ کی ساری پراپرٹی میں مسز ہیر کی 50% پارٹنرشپ تھی۔ قانون نے کارروائی کی ہے، مس ہیر، اور آپ کے بقول مسز ہیر نے اعتراف کیا ہے کہ آپ نے
بہت کچھ نکاح کے وقت ان کے نام کر دیا. پہلا جو شیئر 50% ان کے تھے سو اب سارے ہیں. بنا رکے بنا جھجکے پروفیشنل انداز میں آرام سے بولا. 1 منٹ مسٹر لائر، میں نے یہ کب کہا اور کیوں؟ نور اور ہیر پیچھے کھڑی سب چپ چاپ سن رہی تھی. میں آپ کو دکھا سکتا ہوں مسٹر. یرمان کاغذات ابراہیم کی طرف بڑھاتا ہے. نکاح کے وقت نکاح شیٹ کے نیچے کاربن پیپر تھا جس پر ابراہیم کا سائن جا رہا تھا اور نیچے ایک پراپرٹی کا اسٹیمپ پیپر تھا. ابراہیم کا سائن سائن کرتا دماغ ٹھکانے آ چکا تھا لیکن غلط وقت پر. سو مسٹر ٹائم ضائع نہ کریں، پہچانیں یہ سائن آپ کے ہیں، اعتراف کریں. نور گلے میں اسٹریپ ڈالے ایک کیمرہ آن کرتی ہے جس میں ابراہیم اور یرمان قید ہو رہے تھے. آپ کے سائن ہیں مسٹر ابراہیم یا نہیں؟ ہاں یا نہ؟ ابراہیم پیچھے کھڑی ہیر پر نظر ڈالتے ہیں. ہاں. درد تکلیف اذیت کیا کچھ نہیں تھا اس لمحے میں. اوکے نیکسٹ کوسچن. ساری پراپرٹی ہیر کے نام ہو چکی ہے، ہاں کہ نہ؟ ہاں. کیا آپ مانتے ہیں کہ آپ کے پاس کچھ نہیں، رہنے سہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں؟ ہاں. وہ بھی بس سا بول رہا تھا. پراپرٹی میں صرف ایک گودام ہے جو ابھی تک میرے نام نہیں، لیکن ارادہ تھا شادی کے بعد باقی کام ہوگا. کیا وہ گودام آپ نے لیا یا نہیں؟ سوال پر سوال کرتا یرمان. ایسا تو نہیں تھا، میری ملکیت ہے، اس کا مالک ہوں. ابراہیم اب یرمان کی طرف دیکھ کر بولا. کتنے عرصے سے لیا تھا، کچھ آئیڈیا؟ 20 دن پہلے شاید. اوکے تو آپ نے لیا اور آج اس میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی وجہ آپ ہیں مسٹر ابراہیم. وہاں باہر ممالک سے منشیات سمگل کی جا رہی ہیں اور یونیورسٹی میں اس جگہ کی منشیات ملی ہے. آپ اس کے ذمہ دار ہیں. وہاں 2 اسٹوڈنٹ سے اعتراف کر چکے ہیں کہ وہ یہاں سے لیتے رہے. پولیس کے اچانک حملے سے ایک اسٹوڈنٹ ڈرگ بیگ لے کر بھاگا تو دوسرے نے ناانصافی پر بغیر لائسنس کے گولی مار دی. موقع پر جان بحق اسٹوڈنٹ کے گھر والوں نے خون کے بدلے خون مانگا ہے اور آپ چونکہ اعتراف کر چکے ہیں تو آپ کو جیل جانا ہوگا. اس وقت وہ معاملہ ایک لڑکی کا ہے جس سے قتل کیا گیا. شرما نے ایک کاغذ نکال کر ابراہیم کے سامنے کیا. ابراہیم حیرتوں میں ڈوبا گہری آنکھیں لیے وہ سب بس سن رہا تھا. کہاں آ کر مارا گیا تھا، کہاں سے نکلنا تھا کچھ نہیں معلوم تھا، اور کہاں آ کر غرور ہاک ہوا تھا. اس وقت عظیم بھی اس کے ساتھ موجود نہیں تھا. میں بہت اکیلا ہو گیا ہوں. عظیم وقاص آ جاؤ، ٹوٹ رہا ہوں، کچھ تو سمیٹو. میں معاملات تلف کرنا چاہتا تھا، باتیں نہیں. ایک آگ کے ساتھ پورے راج محل میں نظریں دوڑیں جیسے وہ محل کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا. کوئی راستہ نہ تھا اس قید سے بھاگنے کا. دریا سے نکال کر باہر تڑپنے کے لیے کسی اپنے نے پھینکا تھا. مسٹر، یہ ڈائیورس پیپرز مس ہیر نے خلا کا کیس دائر کیا، آپ سائن کر دیں. یہ نوٹس ہے عدالت کی طرف سے، آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک آنسو زمین پر ہوا. دل بہت آہستہ آہستہ دھڑکا. سانس آ رہی تھی. لوگوں کے مر جانے پر دل دھڑکتا ہے، سانسیں چلتی ہیں، آنسو گرتے ہیں، لیکن پھر بھی سب ویسا ہی رہتا ہے. ابراہیم نے آج کیا کچھ نہیں کھو دیا. لفظ ڈائیورس قانون میں گونج رہا تھا. بلکہ آہستہ آہستہ سامنے کھڑی اکھڑ مزاج شہزادی پر جمی. یقین تھا کہ نہ ہونے جیسا تھا. ایک آنکھ خشک، ایک آنکھ سے بار بار ٹپکتا آنسو زمین پر بہنے کی صورت اختیار کرنے لگا. کون جان سکتا ہے ایک آنکھ کے رونے کا درد؟ مسٹر ابراہیم سائن. شرمان ہلکی مسکراہٹ لیے پرجوش ہوتے دل کو قابو کرتے ہوئے بمشکل بولا. ہیر قدم قدم اٹھاتی ہل کی ٹک ٹک کرتی ہوئی سامنے آئی. ایسی بے نیازی تو دلہن کے چہرے پر نہیں ہوتی جیسی صفاکی اس عورت کے چہرے پر تھی. مسٹر ابراہیم طلاق چاہیے مجھے، کیا سمجھے؟ پچھلی بار تمہارے بابا نے دی، اس بار تم دو گے. خاندانی بغیرت پن. تنزیہ مسکراہٹ ابراہیم کے دل پر چھپی. اس نے بے اختیار آنکھیں بھینچی. ہیر یرمان کے ہاتھ سے پیپر لے کر ابراہیم کا ہاتھ پکڑ کر تھماتی ہے. لباس تھا لیکن اب وہ دولہا نہیں تھا. خوشبو 400 تھی لیکن اب گھٹنے لگا تھا. سائن. چہکتے ہوئے ایک آنکھ اوپر اٹھا کر دبی کھلی مسکراہٹ سے کہتی ہے. ہیر یرمان کے پہلو میں کھڑی تھی لیکن نظر اٹھا کر نہیں دیکھا. پرہیز یرمان پرہیز. دل ہی دل میں خود کو قابو کر رہا تھا. اگر میں سائن کر دوں تو تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی. ابراہیم نے بے بسی کی آخری حد کو چھوتے ہوئے یہ الفاظ نہ جانے کیسے ادا کیا. ہاں ہو جائے گی. میں دنیا کو برائی کی وجہ سے جان چکی ہوں، اب آزادی کی وجہ سے جانوں گی. ڈسکور. چلو سائن. وہ آخر میں آنکھوں سے پیپرز کی طرف اشارہ کرتی ہے. ابراہیم اپنے کانپتے ہاتھوں کو مضبوط کرتے ہوئے یرمان کی بڑھائی فائل پر بال پوائنٹ رکھ کر ٹک کی آواز سے اوپن کرتا ہے. دماغ سن ہو رہا تھا، نظریں دھندلائیں. سائن کے لیے اسٹیمپ پیپر پر بال پوائنٹ رکھتا ہے. ایک لمحے کو آسمان ٹوٹ کر ابراہیم پر گر چکا تھا. دل کرچیاں ہو رہا تھا. اس کے بڑے ہونے کا انتظار کروں گا. میں تم پر دستبرداری دیتا ہوں. ڈھونڈو گے تو ہی بنے گی نا بھابھی. میں تمہیں ہمیشہ کے لیے چھوڑتا ہوں. لوگ لوٹ آنے چلے جانے کا انتظار کرتے ہیں، میں ہیر کے بڑے ہونے کا انتظار کروں گا. میں انتظار کر سکتا ہوں اور کروں گا. میں تم پر گیو اپ کرتا ہوں. سیاہی بے اختیار بکھرے وجود کا نام لکھ چکی تھی. ایک آنسو سائن ختم ہونے کی جگہ گرا تھا. بے اختیار آنکھوں کو اس سائن پر جمایا جہاں ڈائیورس لکھا تھا. یہ لفظ ایک طلاق نہیں تھی، یہ 2 روحوں کی جدائی تھی جہاں محبت، تقدیر اور عبادت سب بکھر گئے تھے. پھر سب سلو موشن میں ہوا.
पुलिस आई। इब्राहिम मरते मरते कदमों से हथकड़ी लगे हाथों से घसीटता हुआ जा रहा था। हीर बेनियाज खड़ी रही। नूर मुस्कुरा रही थी जबकि अरमान अपनी जगह साकत था। वो कैसी खुशी महसूस कर रहा था जो सुकून सी थी। राजमहल सफेद से स्याह में बदला। स्याह से जाने कैसा होने जा रहा था। सुनसान, खाली सा, वीरान सा। खुशियों के बीच लोग काम आते हैं तो वही लोग गमों में कहाँ चले जाते हैं। सजा महल खुद को समझा रहा था। वहां थोड़ी देर पहले वाली खुशियां मातम बनी। बनने वाले रिश्ते खत्म हो चुके थे। इब्राहिम ढह गया था और किसी का इंतजार खत्म हो चुका था। इंसानों के पीछे खत्म होने वाले इंसान अपने गमों में कामिल हो जाते हैं, और जो गमों में कामिल हो जाते हैं वो दुनिया की खुशियों से खाली हो जाते हैं। फिर उन्हें खुदा की साथ नहीं मिलती। खुदा नहीं मिलता, इश्क कामिल नहीं मिलता। जारी है।